देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 22 जमादी सानी है, 24 जनवरी और पीर की शाम। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं अलबैक टीवी और i14 न्यूज़ से बराह रास्त। हर पीर के पीर मेरे साथी मेज़बान होते हैं आगा सैयद अली मूसी, उनको भी प्रोग्राम में सुनिए और वो मेरे साथ हैं मैनचेस्टर से ऑनलाइन। तो बहुत जी, तो कुछ पिक्चर में थोड़ा मसला आ रहा है आपकी वीडियो के, लेकिन मुझे उम्मीद है थोड़ी इसमें बेहतरी आएगी, लेकिन मुझे उम्मीद है आप सही सुन रहे होंगे। बहुत सी खबरें हैं वीकेंड के बाद, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तानी सियासत में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने एक जो है सेशन भी किया। पहले मूसी भाई को वेलकम करने। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको और अपने तमाम नाज़रीन देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, जैसे कुछ इंटरनेशनल इश्यूज और कुछ पाकिस्तानी सियासत के हवाले से बात होती है और पाकिस्तानी सियासत में काफ़ी गर्मा गर्मी रही, और आज की जो बड़ी खबर थी एहतसाब के मशीर शहजाद अकबर साहब ने इस्तीफा दिया है, ये भी अभी बहस चल रही है। और कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपका वजीर आजम आपके साथ का एक सेशन और किया, जिसमें बहुत से सवालात का उन्होंने जवाब भी दिया। इस पर बात करने से पहले आगे बढ़ते हैं, कुछ इंटरनेशनल जो मामलात थे वो जानते हैं मूसी भाई से, और फिर आगे जो इश्यूज हैं उससे बात तफसीलन आप और हम मिलकर करेंगे। जी मूसी भाई। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और इस वक्त जो इंटरनेशनल जो सेगमेंट है हमारा, जिसके अंदर हम उम्मत मुस्लिमा को ज़्यादा फोकस करते हैं और उसमें जो तेज़ी के साथ नाज़रीन जो है वो एक तब्दील होती हुई सूरत हाल है, और उसके अंदर हादसात और वाक़यात की रफ्तार काफ़ी जो है वो तेज़ देखी और मानी जाती है, उनको पूरी कोशिश करते हैं कि अपने सेगमेंट के अंदर जो है वो अपने वक्त में रहते हुए उसको अपडेट किया जाए। तो आज यमन के ऊपर काफ़ी जो है वो प्रेशर है, और जब से यमन को मारा जा रहा था, यमन का इंफ्रास्ट्रक्चर बुनियादी तौर पे जो है वो पूरा तबाह किया गया, उसके खाने के जो है वो गोदाम्स, उसके खुराक के जो ज़खायर हैं उनके ऊपर, एम्बुलेंसेस के ऊपर, हॉस्पिटल्स के ऊपर, स्कूल्स के ऊपर, बच्चों की वैन्स के ऊपर, आम सिविलियंस अहदाफ जो कि जंग के अंदर ममनू करार पाए जाते हैं, वो सिविलियन अहदाफ के ऊपर बमबारी और जो है वो घरों में सोए हुए अफराद को लुक़्मा अजल बना देना, ज़ख्मी कर देना, उनको कुचल देना, इसके ऊपर तो जो है वो एक जानिबदारी का मुजाहरा किया जा रहा था। और आपने देखा कि इसके ऊपर इतनी शोर व गुगा नहीं हुआ। अब जब यमन अपने पैरों पर इस जंग के दौरान खड़ा हुआ और उसने अमारात को निशाना बनाना शुरू किया और अपने ड्रोन्स भेजे, जो कि वहां पर एक हफ्ते के लिए एलानिया तौर पर अंदर अमारात में ड्रोन्स तक उड़ाने पर पाबंदी लग गई। इतने खौफजदा हैं क्योंकि उन्होंने उनके बुर्जुल अमारात को भी जो है वो बुर्ज खलीफा जो है उसको भी हिट लिस्ट में जो है वो सुनने में आया कि उसको भी उन्होंने इशारा दिया है। तो वहां पर जो है वो एक खौफ हिरास की फजा है। जो वहां पर दफातर थे वो लोग खाली करके छोड़ के भाग चुके हैं। तो ये तमाम सूरत हाल है। अब इसके ऊपर पूरी अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो है वो इसके ऊपर एक शोर उठाया गया कि जो यमन वाले हैं उनको जो है वो ब्लैक लिस्ट किया जाए, उनको दहशतगर्द करार दिया जाए। उस वक्त क्यों दहशतगर्द करार नहीं दिया गया जब यमन के निहत्ते मासूम बेगुनाह बच्चे दुहाई दे रहे थे, पूरी दुनिया ने उसको सुना और देखा, मगर बेहिसी का मुजाहरा किया गया। यमन पर सऊदी इत्तेहाद की फिजाई जारियत और आलमी बिरादरी का जो है वो दोहरा मिहार हमेशा जो है वो सामने आता है। अलबैक न्यूज एजेंसी इसको रिपोर्ट करके कहती है कि यमन के बेबस अवाम पर सऊदी इत्तेहाद की फिजाई जारियत का सिलसिला अरसे दराज से जारी है। यमनी मजलूम अवाम निहायत बेसरो सवादी की हालत में अपना दिफा कर रहे हैं और साबित कदमी के साथ जो है वो गैर मुल्की मदाखलत के खिलाफ मज़ाहमत कर रहे हैं। तो ये तमाम चीजें हैं। अब जो है वो यूएई का जो है वो सारा मामला, और उसके ऊपर पहले ड्रोन्स गए, उसके ऊपर उन्होंने बैलिस्टिक्स मारे, ये तमाम चीजें जो खबरें सामने आई। अब वो कहते हैं कि हमने मजीद जो है वो जो हमला हुआ है अभी ताज़ा, वो कहते हैं कि उसको हमने रोक लिया है, मगर जो है वो वहां पर खौफ हिरास की फजा है। सना से जो है वो एक और खबर है, फारस न्यूज एजेंसी के मुताबिक अरब मीडिया यमन में मुत्तहिदा अरब अमारात के हालिया इक़दामात के बारे में आए दिन से ज्यादा हक़ाइक़ शाया कर रहा है, और ये वो मौजू है जो सना को अबू धाबी और दुबई को मुस्तहकम जवाब देने पर मजबूर कर रहा है। क्योंकि आपने एक मिसाल सुनी होगी कि अगर चूटी भी जो है वो भी जो है वो काट लेती है, तो जब किसी को इतना पीसा जाता है, कुचला जाता है, तो वो अपना दिफा का हक महफूज रखता है। अल अखबार ने इस बारे में रिपोर्ट दी कि मुबैना तौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात की हिमायत याफ्ता मलेशिया न सिर्फ शबवा में खुद को कायम रखना चाहती है, बल्कि शबवा से मारिब की तरफ
بھی جو ہے وہ پڑھنا چاہتی تاکہ اس صوبے کا معاشرہ تھوڑے نیز. آج یہ بھی بات واضح ہو گئی کہ اماراتی فوجی اس جنگ میں اکیلے نہیں بلکہ امریکی بھی ان کے ساتھ ہے اور سعودی ریاست کی شراکت کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ انصار اللہ نے کہا ہے کہ وہ ابھی اس کی تحقیق کر رہے ہیں. سنا سے متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں میزائلوں اور ڈرونز نے جو ہے وہ طوفان برپا کر دیا. اہل بیت نیوز ایجنسی فارس خبر رساں ایجنسی کے بین الاقوامی شعبے کے مطابق یمنی مسلح افراد کے ترجمان یحییٰ السرے نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی گہرائیوں میں آج پیر کو ہونے والے آپریشن کی تفصیلات کا اعلان کیا، جس کا عنوان آثار الیمن 2 فوتان الیمن 2 ہے. انہوں نے کہا کہ ابوظہبی میں الزفرا ایئر بیس اور دیگر اہم اہداف کو بڑی تعداد میں ذوالفقار بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا. انہوں نے مزید کہا کہ دبئی میں ایک اہم حیاتی ہدف کو سماعت 3 ڈرون کے ذریعے نشانہ بنایا گیا. عموماً کہا جاتا ہے کہ جن لوگوں کے گھر شیشے کے ہوں وہ دوسروں کے گھروں پر پتھر نہیں مارا کرتے. آپ ابھی بھی دیکھیں کہ وہ فوجی اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں. ابھی بھی انہوں نے دبئی یا ابوظہبی میں پبلک اہداف کو نشانہ نہیں بنایا، ورنہ ان کی معیشت کا کیا حال ہوتا یہ مجھے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سب جانتے ہیں اس بات کو. مگر وہ چونکہ پوری آئین و شریعت کی سمجھتا ہوں پاسداری کر کے جو ہے وہ اس جنگ کو لڑ رہے ہیں، وہ جواب جو عسکری بنیادوں پر دینا چاہتے ہیں. وہ دبئی میں یا ابوظہبی میں ان لوگوں کا جن کا جنگ سے کوئی لینا دینا نہیں، ان کو جو ہے وہ اس جنگ کا نوالا یا ایندھن بنانا نہیں چاہتے. یہ بھی دنیا کو دیکھنا چاہیے اور تعصب کے عینک کو اتار کر حقائق کا صحیح جائزہ لینا چاہیے. ویانا مذاکرات ایران کے اسٹریٹجک صبر کا کہتے ہیں کہ پیمانہ لبریز ہو رہا ہے. اہل بیت نیوز ایجنسی ویانا مذاکرات میں کچھ پیش رفت کے باوجود مغرب بالخصوص امریکہ مختلف ہیلوں اور بہانوں سے سیاسی فیصلے کرنے سے گریز کرتا ہے، اور اسلامی جمہوریہ ایران کا اسٹریٹجک صبر کا پیمانہ وہ کہتے ہیں کہ لبریز ہو رہا ہے. اور ویانا مذاکرات میں کچھ پیش رفت اور بعض اہم مسائل کے باقی رہنے کے باوجود مغرب بالخصوص امریکہ اور مختلف ہیلوں بہانوں سے سیاسی فیصلے کرنے سے جو ہے وہ بہت زیادہ گریز کر رہے ہیں. اور اگرچہ اسلامی جمہوریہ ایران نے مذاکرات میں کوئی ڈیڈ لائن مقرر تو نہیں کی، مگر وہ حتمی معاہدے تک پہنچنے کے مقاصد کے ساتھ ساتھ مذاکرات میں موجود ہیں. لیکن اگر فریقین کے آنے والے دنوں میں مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی مرضی کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو مذاکرات کے تسلسل کو کچھ چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے. اور یہ تمام چیزیں ہیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو ہو رہی ہے. ایران کے مقابلے میں امریکہ کی ایک اور جو ہے وہ ناکامی، اقوام متحدہ میں ایران کے ووٹ کے حق کی جو ہے وہ واپسی ہو گئی ہے. اور اس میں جو ہے وہ اہل بیت نیوز ایجنسی نے اس کو رپورٹ کیا کہ اقوام متحدہ میں اسلامی جمہوریہ ایران کے مستقل مندوب مجید تخت روانجی نے کہا کہ ایران نے اقوام متحدہ کو $18 ملین پے کر دیے ہیں، جس کے بعد آج پیر 24 جنوری سے ایران اپنا حق رائے دہی اقوام متحدہ میں استعمال کر سکے گا. جنوبی کوریا نے ایران کے منجمد شدہ اثاثوں میں سے $18 ملین اقوام متحدہ کو تہران کی رکنیت کے قرضے کے طور پر ادا کیے ہیں. مجید تخت روانجی نے اس سے قبل کہا تھا کہ اسلامی جمہوریہ ایران اقوام متحدہ کے ایک فعال رکن کے طور پر ہمیشہ اپنی رکنیت کی فیس کو بر وقت جو ہے وہ ادا کرنے کا پابند رہا ہے، اور ہم نے عملی طور پر یہ ثابت بھی کیا ہے، جو کہ اب ایک عرصے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ، کیونکہ امریکی پابندیاں تھیں تو وہ دوبارہ سے جو ہے وہ اقوام متحدہ کی رکنیت ان کی بحال ہو گئی ہے. امریکہ میں اجتماعی قتل کا ایک لذیذ خیز واقعہ جو ہے وہ سامنے آیا. لاشیں ریاست ویسٹین کے شہر ملاوا کی سے ملی ہیں. علاقے میں رہائش پذیر لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا. اطلاع ملنے میں پولیس کی بڑی تعداد پہنچ گئی اور لاشوں کو قبضے میں لے لیا. پولیس کے مطابق ہلاک ہونے والے تمام افراد ایڈلٹ ہیں. مرنے والوں میں 4 مرد اور 1 عورت شامل ہے. 5 افراد کو قتل کیا گیا اور واقعے کی مزید تحقیقات جو ہے وہ بھی جاری ہیں. شام غوران جیل کے اوپر امریکی اتحاد نے جو ہے وہ بمباری کی ہے. سجن الحسکہ المرکزی کا یہ فرع جو ہے وہ اس میں دروازہ بھی دکھایا گیا کہ ساورین نیوز کی رپورٹ کے مطابق امریکی اتحاد کے جنگی طیاروں نے کل 3 مرتبہ غوران جیل میں بمباری کی. یہ وہ جیل ہے جس میں ہفتے کے روز داعش دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا اور پیچھے سے پھر آ کر امریکہ نے اس کے اوپر بمباری کی. یہ وہ سامنے گٹھ جوڑ ہے جس کے اوپر اگر تبصرہ نہ بھی کیا جائے تو یہ خبریں ہی یہ سب کچھ جو پکچر ہے اس کو آشکار کر دیتی ہے. شام کی غوران جیل میں ہفتے کے روز داعش دہشت گردوں اور امریکی حمایت یافتہ شامی ڈیموکریٹک فورسز کے مابین جھڑپیں ہوئیں، جس کے نتیجے میں 45 داعشی اور 14 شامی ڈیموکریٹک فورسز کے اہلکار جو ہے وہ مارے گئے تھے. سب میں حالات جو ہے وہ بہت زیادہ بدل رہے ہیں
اور جب سے یہ آزادی 2030 کے ویژن کے اوپر بات ہوئی ہے، فیملی سسٹم بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے. ہر گھنٹے میں 7 جو ہے وہ طلاق کے کیسز سعودیہ کے اندر رپورٹ ہو رہے ہیں. تفصیلات کے مطابق سعودی عرب میں طلاق کی شرح گزشتہ 10 سالوں کے دوران تیزی سے اضافہ ہوا. عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب میں طلاق کی شرح فی گھنٹہ 7 طلاقیں ہو گئی. 2011 کے بعد سے یہ اس میں رجحان زیادہ ہوا. رپورٹ کے مطابق 2020 میں سعودی عرب میں 75,595 طلاقیں جو ہے وہ رجسٹرڈ ہوئی ہیں، اور یہ اعداد و شمار 2019 کے مقابلے میں 12% سے بھی زیادہ واقع ہے. یعنی کہ فی گھنٹہ 7 طلاقیں جو ہے وہ سعودی عرب میں ہو رہی ہیں. اور برطانیہ کی رکن پارلیمنٹ کو کہتی ہیں کہ مسلمان ہونے کی وجہ سے نصرت غنی کو 2020 میں وزارت سے ہٹا دیا گیا تھا، کیونکہ موجودہ وزیر اعظم کو اپنی کابینہ میں تبدیلی کرنا چاہتے تھے. اس میں کتنی حقیقت ہے، کتنی سچائی ہے، کیا یہ تمام چیزیں اس کے اوپر جو ہے وہ شو کے بیچ میں انشاءاللہ ضرور جو ہے وہ بات ہوگی. اور یہاں تک جو ہم اپنے سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے. جو کچھ خاص انٹرنیشنل افق کے اوپر خبریں تھیں خصوصاً اسلامی دنیا سے مطابق، ان کو جو ہے آپ کی خدمت میں اپڈیٹ کیا گیا. آنے والے ایام میں انشاءاللہ زندگی رہی تو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. بڑھتے ہیں فاروق ناظر صاحب. انشاءاللہ بالکل صحیح. بہت شکریہ موسی بھائی. اور مجھے امید ہے میری آواز صحیح فلو میں آپ سن پا رہے ہوں گے. ویڈیو کا تھوڑا سا مسئلہ ہے تو اس پر میں معذرت، تھوڑا ٹیکنیکل مسئلہ ہے. جو ہمارے گھروں سے ہی ہم انٹرنیٹ پر کر رہے ہیں تو گھروں کے نیٹ جو ہے وہ گھر والے ہی ہوتے ہیں، تو اس لیے میں ناظرین سے معذرت چاہوں گا. ابھی آپ نے بات کی جو مسلمان ہونے کی وجہ سے وزارت سے ہٹایا جانا، یہ ایک الزام لگایا یہاں خاتون نصرت غنی صاحبہ نے، تو اس کی بھی ایک انکوائری کا حکم دیا گیا ہے حکومت کی طرف سے. اور پھر جو لاک ڈاؤن کے درمیان جو پارٹیاں ہوتی رہی اور اس قسم کی جو گیدرنگز تھی، اس پر بھی امید ہے کہ جو ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اس کی رپورٹ اس ہفتے آ جائے گی. تو اب امید ہے کہ بورس جانسن کے لیے یہ جو ایک ہفتہ ہے، یہ جانے والا جو ایک ہفتہ ان کے بھی جانے کا ایک سبب نہ بن جائے. ایک اہم ہفتہ ہے یہاں کی سیاست کے لیے. اور جب پاکستانی سیاست پر بات کریں تو ایک عمران خان جو ہے کافی دنوں کے بعد دوبارہ اسکرین کے اوپر نظر آئے، اور آپ کا وزیر اعظم آپ کے ساتھ کے ایک سیشن کرتے ہیں. وہ اس سے پہلے بھی وہ کئی سیشن کر چکے. عوام کی وہ ٹیلی فون لائنز یا کالز کھولتے ہیں اور پھر کچھ سوال و جواب کا سلسلہ ہوتا ہے. تو کل عمران خان جو ہیں وہ ایک دوبارہ ان کے بہت سی ایسی باتیں جو ہے وہ اب آج کے اخبارات میں بھی چھپی تھی، اور جو آج ایک اخبار کی ہیڈ لائن جو چھپی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ خبردار، حکومت سے نکل کر زیادہ خطرناک ہوں گا. وزیر اعظم بڑی باتیں ہو رہی ہیں، ڈیل ہو گئی. نواز شریف آ رہا ہے، دعا ہے وہ آج آ جائے. شہباز قومی مجرم ہے، لٹیروں سے مفاہمت غداری سمجھتا ہوں. اور اس کے علاوہ جو ان کا کہنا تھا کہ ابھی چھپ کر کے دفتر سے تماشے دیکھ رہا ہوں، سڑکوں پر نکلا تو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. سب نے ملک کے ساتھ جو کیا، لوگوں میں لاوا پکڑا ہے، انہیں صرف آپ کی طرف دکھانا ہے. ڈاکوؤں کے خلاف سیاست میں آیا، ورنہ گھٹیا لوگوں کی گالیاں سننے کی ضرورت کیا تھی. شہباز کی اسمبلی میں تقریریں، نوکری کی درخواستیں، عدلیہ ان کے کیس روزانہ سنیں، اگلی ٹرم بھی ہماری ہوگی. یعنی یہ ٹرم پوری ہونے کے بعد بھی عمران خان صاحب کا دعویٰ تھا کہ اگلی ٹرم بھی ان کی ہوگی. تو بہت سی ایسی باتیں، ایک تو احتساب کے نام پہ یا انصاف کے نام کے اوپر جو تحریک شروع کی گئی تھی، یا جو ایک عوام کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ لوٹا ہوا مال جو ہے وہ واپس لایا جائے گا، ابھی تک جو معاملات ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. اور کل لگا کہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ کافی مایوس ہیں، اور مایوسی کی حالت میں وہ ایک جسے کہتا نا کہ وکٹ چھوڑ کے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سکور کریں. لیکن فی الحال مجھے لگ رہا ہے کہ جو انہوں نے رن ریٹ جو 3-3.5 سال پہلے جب وہ حکومت میں آئے تھے تو ان کے لیے وننگ جو ٹارگیٹ تھا وہ اتنا مشکل نہیں تھا، لیکن بہت ہی زیادہ سست روی رہی ان کے احتساب کے معاملات میں، انتظامی معاملات میں، اور گورننس کا جو معاملات ہے، یا جو روزگار کے گھروں کے وعدے انہوں نے کیے تھے، یہ سب جو معاملات ابھی تک رکے رہے 3-3.5 سال سے. گو کہ وہ ایک ہے کرونا پینڈیمک کی وجہ سے یہ سارے معاملات رکے، اور پھر بھی ان کو اس کے اوپر کافی
जोम भी है कि पाकिस्तान ने कोरोना पैंडेमिक के दरमियान जो भी हिकमत अमली अपनाई उसको दुनिया ने सराहा, लेकिन जो इमरान खान साहब ने वादे किए थे वो उनको इफा नहीं कर पाए, और इसी वजह से जो प्रेशर है उनके ऊपर बहुत ज्यादा तेजी से अब बढ़ता चला जा रहा है। और दूसरी तरफ जो अपोजिशन जमातें हैं वो एक मौके की तलाश है, हालांकि अपोजिशन भी इतने अरसे से लगी है, आर पार की जंग हो गई, और बल्कि 2 साल पहले भी फजल रहमान साहब एक धरना लाए थे, और पीडीएम के नाम पे अब भी ये सिलसिला जारी है। नई तारीखों का भी ऐलान हो चुका 27 फरवरी और 23 मार्च को, लेकिन अभी तक अपोजिशन भी अवाम को सही मानों में मोटिवेट नहीं कर सकी। अभी कुछ दिनों पहले जो सर्वे आया उसमें सिर्फ 1 पॉइंट का डिफरेंस था लीग का और पीटीआई का। तो अजीब बात है कि अपोजिशन वो तो एक जिस इंतजार में है वो भी हमारे सामने, लेकिन इमरान खान का ये जुमला कि अगर उनको निकाला गया तो वो ज्यादा खतरनाक होंगे, तो ये अब बहुत ही मानेखेज जुमला है। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि एक वजीर आजम जिसने कहा कि मुझे क्यों निकाला, और ये वो प्राइम मिनिस्टर हैं वो कह रहे हैं कि अगर मुझे निकाला। तो इस प्रोग्राम में हम पहले भी बात कर चुके कि इमरान खान जो है वो नवाज शरीफ साहब की तरह वो कभी जिसे कहते हैं ना पार्ट टाइम इनकलाबी नहीं होंगे। कभी एक मौका आया डील के लिए वो खामोश हो गए, लैपटॉप खामोश हो गए, उनके मरियम साहबा के मियाँ साहब जो हैं वो बिल्कुल खामोश हो गए, और उसके बाद फिर अचानक जब जलसे जुलूसों में वो आए और उन्होंने अपनी बातें की और सीधा सीधा आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई उस वक्त के जनरल फैज के ऊपर इल्जाम लगाए, तो ये सारे मामला इमरान खान के इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकते हैं। जरदारी साहब का भी, यानी हमारे यहाँ ऐसे सियासतदानों को पहले भी गुस्सा आया एस्टेब्लिशमेंट पे कि जब उनके पर काटे गए या उनको उस तरह से आजादी नहीं दी गई, और जरदारी साहब भी एक मौके बजाने पे तुल गए थे, लेकिन बाद में फिर वो कहाँ गए, ईंट से ईंट बजी या नहीं बजी, ये दो बड़ी जमातों की तारीख सामने है। लेकिन इमरान खान ने ये बावर कर दिया है कि अगर उनको निकाला गया या वो इस मनसब से हटे तो फिर ज्यादा खतरनाक साबित होंगे। तो ये खतरनाक साबित तो अगर देखा जाए तो हुकूमत में है, और अगर एहतसाब के मामले में सिर्फ अपोजिशन से वो मुखातिब होते तो फिर इक्तदार में रहते हुए अपोजिशन को ज्यादा लताड़ा जा सकता है। इस वक्त सारे एजेंसीज उनके पास हैं, लेकिन अफसोस के बड़े बड़े रहनुमा उनके गिरफ्तार भी हुए, लेकिन एहतसाब का जो अमल है 1 रुपया जो अभी तक साबित नहीं हो पाया। कल भी उन्होंने एक हवाला दिया कि ये 16 करोड़ कहाँ से आ गया, मुलाजमीन के नाम पे जो पैसे हैं, लेकिन अमल में ये हमने देखा नहीं, और शायद वजह से एहतसाब के बशीर शहजाद अकबर साहब से आज इस्तीफा दे दिया गया है। और वो शहजाद अकबर जो शुरू दिन से ही तकरीबन इमरान खान साहब के साथ हैं, पहले मावन खसूसी बने, फिर मशीर बने, उनको कौमी असम्बली में भी, जैसे मशीर बाबर अवान साहब हैं, वो कौमी असम्बली में भी बैठते रहे, सेनेट में भी बैठते रहे, आए उनको इजाजत, लेकिन आज उनसे इस्तीफा लिया गया है, और यही कहा जा रहा है कि इमरान खान उनकी परफॉर्मेंस से कोई खुश नहीं थे। तो इस सारे सिनारियों में कि वो खुद कहते रहे कि 2-3 महीने बड़े क्रिटिकल हैं, तो मुसी भाई इस किताब के ऊपर जो पॉइंट्स आगे बात भी हम जारी रखेंगे, और नाज़रीन की अब कॉल्स भी अगर हमारे प्रोड्यूसर साहब सुन रहे हैं तो वो कॉल दें, ताकि मिलके इस पर बात करें कि इमरान खान साहब गुस्से में क्यों हैं और मेरा आज इंटरनेट का मसला क्यों है। जी जी बिल्कुल, बहुत जब अच्छी बात है। देखें, इनके पास पूरा टाइम था, इनको किसने बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो कि जिसका इनको जवाब जो है वो देना ही देना है। यकीनन पाकिस्तान के अंदर सब जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो हर चीज के अंदर माफियाज हैं। शुगर की माफिया है, जो है वो फ्लोर मिल्स की माफिया है, तमाम चीजें जो है वो जखीरा अंदोजी हो जाती है, और जब किसी की हुकूमत को ना चलने देने की ठान ली जाए तो ये सारे जो है वो एक गठजोड़ हो जाता है, इत्तेहाद हो जाता है, और वो इससे महंगाई को जो है वो बढ़ावा दिया जाता है। अब जैसे ग्रीन बसेस का मामला कराची में है, उससे जो कराची के अंदर जो ट्रांसपोर्ट माफिया है उस पर कारी जर्ब लगी है, तो ग्रीन बसेस के ऊपर वहां पथराव हो रहा है, तो नामालूम अफराद उसको उस मंसूबे को तबाह करने के लिए उस पर पथराव कर रहा है। तो ये तमाम चीजें होती हैं, मगर
ایک جو چیز تھی جو کہ اگر یہ کسی ایک کو جو پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ لے کر گئے بقول ان کے کہ جو یہ کنٹینرز کے اوپر تقریریں کیا کرتے تھے، ان میں سے کسی ایک کو بھی سزا دینے میں کامیاب ہوتے اور کچھ پیسہ لے کر آتے تو کچھ تو آنسو پوچھتے اس میں سے. اگر ان کو کوئی طاقت روک رہی تھی، ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا تھا، یہ تمام چیزیں تھیں، تو ان کو صاف صاف آ کر بتانا چاہیے تھا کہ بھائی یہ جو ہے وہ ریزگنیشن تیار ہے اور آپ کے پرائم منسٹر کا جس کو آپ نے چنا تھا اور مجھے کام جو ہے وہ صاف نہیں کرنے دیا جا رہا اور فلاں جو ہے وہ قوت کی طرف سے جو ہے وہ مداخلت ہو رہی ہے اور میں اس طرح سے کام نہیں کر سکتا. تو یہ جس بات کو میں بار بار کہتا ہوں کہ اگر آپ اس طرح سے یہ کرتے اور آپ اس رویے کو رکھتے تو آپ یقین کریں کہ لوگ آپ کو کاندھوں پہ اٹھا کے دوبارہ لے کر آتے. اب چونکہ آپ کا ٹینیور جو ہے وہ پورا ہو رہا ہے اور جو ہے وہ ایک مہنگائی کا ایک طوفان ہے، لوگوں کے اندر ناراضگی ہے، پھر اپوزیشن بھی ہاتھ دھو کر پیچھے پڑی ہوئی ہے، تو ایسے میں بعض چیزوں کے ہیلے ہوتے ہیں کہ جی بہت غصے میں آ گئے ہیں اور بڑے مایوس ہو گئے ہیں اور اگر میں اقتدار سے باہر چلا گیا تو بھائی مطلب مجھے کیوں نکالا سے لے کے اگر مجھے نکالا کی ایپیسوڈ جو ہے وہ یہ کارگر ثابت میرے خیال میں یہ نہیں ہو پائے گی، کیونکہ جنہوں نے کہا تھا کہ مجھے کیوں نکالا ان کو بھی ٹھیک ٹھاک ہدف تنقید بنایا گیا اور ان کے میمز بنتے ہیں، ان کے اوپر لوگ آج بھی ان کی جگہ سائی ہوتی ہے. تو مجھے کیوں نکالا کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے نکالا تو یہ اس سے کوئی مختلف چیز نہیں ہے. جس طرح سے اگر میرے ناظرین کو یاد ہو فاروق بھائی، میں اس بات کو کہتا آیا ہوں کہ پہلے دو جماعتیں جو ہے وہ میوزیکل چیئر کا لطف اٹھا رہی تھیں، اس میں جو خلا پیدا ہوا تو یہ تیسری جماعت آ گئی، انہوں نے بھی وہی کیا جو ان دونوں نے کیا تھا، اس سے مختلف نہیں، صرف ایک دوسرے کے اوپر تہمت ہے، وہ ان پر تہمت لگاتے ہیں، یہ ان پر تہمت لگائیں گے. انہوں نے ان کے کسی آدمی کو پکڑ کے اندر نہیں کیا، کوئی ان کے اوپر ان کو چھوڑتے چلے گئے. اب جب یہ اقتدار میں نہیں ہوں گے تو وہ ان کو کہتے رہیں گے، پکڑیں گے ان کے کسی آدمی کو نہیں اور نہ ان کو وہ ختم کریں گے. اب یہ ایک اس جس کو ہم کہتے ہیں نا قومی دھارا، یہ وہ ایک اس دھارے میں آ گئے، اس سائیکل میں آ گئے کہ اب آپ ہر کچھ عرصے کے بعد اپنی حکومت کی پاریاں لیتے رہیں، جس طرح سے اس سے پہلے دو حکومتیں کر گئی ہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم نے کام کیا ہے تو ہم پھر کہیں گے کہ ہمیں وہ کام دکھایا جائے. کہاں پر کام کیا ہے آپ نے، کہاں پر انفراسٹرکچر بنایا ہے، کہاں پر پینے کا صاف پانی مہیا کیا ہے، کہاں پر آپ نے لوگوں کو جابز دی ہیں، کہاں لوگوں کی ضروریات جو زندگی ان کو مہیا کی ہیں، کہاں ان کا لائف اسٹائل بہتر کیا ہے، کہاں آپ نے صحت کی سہولیات کو بہتر کیا ہے، کہاں آپ نے تعلیم کے نظام کو اثر نو صحیح کیا ہے، کہاں آپ نے پولیس کے نظام کو ٹھیک کیا ہے. کہیں پر اگر کسی نے کچھ کیا ہو پیپلز پارٹی نے یا مسلم لیگ نون نے تو وہ بتایا جائے کہ آپ نے کیا کیا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو آپ تیسری شامل ہو گئی. اب یہ وہ والی بات ہے کہ اب جانے کا ٹائم ہے تو بہانے تو چاہیے کہ مجھے کام نہیں کرنے دیا، کام نہیں کرنے دیا تو ریزائن بھی آپ کو لکھنے کسی نے نہیں دیا، ریزائن لکھ دیتے آپ کہہ دیتے کہ بھائی میں واپس جا رہا ہوں، آپ کو جیسے لوگ اچھے لگتے ہیں ان کو لے آئیں. یہ قوم آپ کو بالکل کندھوں پہ اٹھا کے لے کر آتی. تو یہ سارا معاملہ ہے میرے حساب سے یہ سب لیم ایکسکیوزز ہیں اور یہ جانے کا وقت ہے. تو اب جو ہے وہ اس طرح سے رونا پیٹنا ڈال دو، مسئلہ یہ ہے. بالکل صحیح. اور جیسے کل انہوں نے بتایا نا کہ وہ یا اپنے آپ کو بہت زیادہ خطرناک وہ باور کروا رہے ہیں، اور کل بھی انہوں نے یاد کرایا جی وہ 4 بار مینار پاکستان جو ہے وہ گراؤنڈ بھر چکے ہیں اور بہت ہی پاپولر لیڈر ہیں. تو عمران خان جو ہیں وہ ریئلٹی تھوڑا سا وہ ان کو بدگمانی اپنے آپ کے اوپر یا اس سے زیادہ وہ کیا کہہ سکتا ہوں کہ وہ ابھی تک خواب میں ہی ہیں. اب جو ہے وہ ان کے اوپر بہت بھاری بھرکم ان کی اپنی پرفارمنس، ڈیلیورنس اور گڈ گورننس اور جو دعوے جو ان کی تقاریر تھی اس کا ایک بہت بڑا ملبہ جو ہے ان کے اوپر کمر کے اوپر لدا ہوا ہے. اور اب وہ لے کے جب عوام کے پاس جائیں گے تو عوام جو بحیثیت وزیر اعظم عمران خان کو دیکھیں گے تو شاید ان کے جو حامی ہیں یا ان کے جو ساتھ دینے والے پہلے پاس میں لوگ تھے، ایون تو بہت بڑے بڑے صحافی آپ نے دیکھ لیے، وہ اس جماعت کی حالت دیکھ لیں کہ بہت سے ایسے ممبران جو 22-26 سالوں سے عمران خان صاحب کے ساتھ تھے وہ اب ان کے ساتھ نہیں ہیں. تو عمران خان شاید وہ ابھی تک سمجھ رہے ہیں کہ وہ نیلسن منڈیلا ہے، لیکن ایک بھی اخلاقی طور پہ انہوں نے ایک ایسا کام نہیں کیا بحیثیت وزیر اعظم. مجھے بار بار وہی وہ کوئٹہ میں جب بے سہارا لوگ جو ہیں وہ اپنے ورثا کو ان کی لاشیں لے کے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن یہ انہوں نے کہہ دیا جی میں بلیک میل نہیں ہوں گا.
اور بہت سے ایسے واقعے آئے, ساہیوال کا واقعہ آیا ان دنوں, جو مری کا ثانیہ ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. تو کوئی ایسی چیز عوامی طور پہ ہم نے نہیں دیکھی, یا جو مہنگائی ہے, یا تو کہا جاتا کہ سستے بازاروں میں, چند شہروں میں اگر سستے بازار بنا دیے, لنگر خانے کھول دیے, یا اس قسم کے کچھ چھوٹے موٹے ایسے کام ہوئے, تو اس سے پوری 22 کروڑ عوام, یا اس سے چلے آدھی 11 یا 12 کروڑ عوام جس کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے, اس کو یہ کیسے مطمئن کر پائیں گے, اور وہ کیسے ان کی ایک کال کے اوپر باہر نکل آئیں گے. اب تو لوگ جو ہیں وہ 2-3 بار سوچیں گے کہ آیا عمران خان جو ہیں وہ اگر آئیں گے تو, یا اگر کال دیں گے تو پھر کیسے وہ ان کے ساتھ نکلا جائے گا. یہی زوم ایک ان کو غلط فہمی میاں نواز شریف صاحب کو بھی تھی. ان کو کسی نے سمجھایا تھا جب ان کو ہٹایا گیا کہ آپ جی ٹی موٹر وے سے آپ پکڑیں, یا جہاز سے آپ اسلام آباد سے آپ لاہور چلے جائیں, اللہ اللہ خیر صلاح. لیکن انہوں نے یہ سمجھا کہ میں جی ٹی روڈ سے جاؤں گا, اور مجھے کیوں نکالا, تحریک ایسی ہوگی کہ پنجاب بالکل بند ہو جائے گا اور دل رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی, اور لوگوں کا سمندر ہوگا, اور میں پھر گالیاں نکالوں گا اسٹیبلشمنٹ کو, اور جو ججز ہیں جنہوں نے ان کے خلاف فیصلہ کیا. تو ایک بار پھر جو ہے میری پاپولیرٹی کی وجہ سے مجھے لوگ واپس لانے میں کامیاب ہوں گے. تو یہ غلط فہمی نواز شریف صاحب کو بھی تھی, اور بہت سے جو ہمارے ہاں لیڈر ہیں ان کو غلط فہمیاں تھی, اور یہی غلط فہمی اب اس وقت عمران خان کی ہے. شاید وہ وزیر اعظم ہاؤس کا کوئی پانی ایسا ہے, اس کی تاثیر ایسی ہے, یا اس کرسی کی کوئی تاثیر ایسی ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے اس انداز سے, سوچ اور سمجھ سے عاری ہو جاتا ہے. تو عمران خان نے کہا ہے کہ بس اب ایک, اگر ان کو نکالا گیا تو وہ خطرناک ثابت ہوں گے, لیکن اگر تو وہ خطرناک اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہہ رہے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ بھی اتنی کچی گولیاں نہیں کھیل رہی ہوگی. اس نے اگر ایک چٹکی سے وہ ٹی ایل پی کو آپ تو سنبھال نہیں پائے, وہ جو لاہور میں خدگے کھود کے بیٹھ گئے, جو کلعدم تنظیم تھی, میں تو فضل الرحمان صاحب تو ان کے بعد میں آتے ہیں, یا جو پیپلز پارٹی یا نون لیگ, وہ تو اور پرانے منجے ہوئے کھلاڑی ہیں. ایک چھوٹی سی جو ایک ریلی تھی جو لاہور میں, وہ بند کر کے بیٹھ گئے سارا, اور ہفتے بعد 9 پولیس والوں کو شہید بھی کروایا, اور وہ آپ نے گھٹنے ٹیکے. تو آپ کس زون میں ہیں کہ آپ خطرناک ثابت ہوں گے؟ فی الحال تو عوام کے لیے آپ خطرناک ثابت ہو رہے ہیں, اور اللہ کرے کہ اس میں وہ خطرہ جو ہے عوام کا وہ کم ہو, اس کو کم کرنے کے لیے کچھ کام کریں. اور انہوں نے کیا کچھ کہا اس پر بات جاری, کالز کا بھی آغاز کرنا چاہتے, کال ڈراپ ہو گئی. جی موسی بھائی, یہ اصل میں میں اس کو کسی اور نگاہ سے دیکھ رہا ہوں. انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ تو بالکل صحیح ہے, وہ ساری خبریں کہ بھائی انہوں نے یہ کیا, مگر میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب نے 100% کوالیفائی کیا ہے. کتنی عجیب بات ہے یہ, 100% کوالیفائی کیا, 100%. ایسا ہی آدمی چاہیے. یہ اگر یہ دیکھیں, پاکستان میں کام کرنے والا اگر کوئی آئے گا تو وہ مار دیا جاتا ہے. کس کو کام کرنے دیا جاتا ہے؟ مطلب ہر قسم کی مافیا ہے وہاں. اگر کوئی کالر ہے تو آپ لے لیں. چلیں میں کال لے لوں. السلام علیکم. جی بہن, خوش آمدید. موسوی صاحب کی جو دیکھی ہے خبروں کی رپورٹ, تو عجیب سا لگتا ہے, کیونکہ میں جب بھی پاکستان جاتی ہوں, جس ایریا میں میں رہتی ہوں, ہمارے جو ڈاکٹر جو ہمیں ٹریٹ کرتے ہیں یا جن کے پاس ہم جاتے ہیں وہ شیعہ ڈاکٹر ہیں, لیکن کبھی ہم نے کبھی نہیں کہا کہ یہ شیعہ. 95% میری فیملی کے ان کے پاس وہ جا کے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. اب انہوں نے اسی علاقے میں اتنا بڑا اسپتال بھی کھولا ہے. ٹھیک ہے, جی بولتے جائیے بہن. آپ کی آواز کٹ گئی, کال کٹ گئی, آپ دوبارہ ڈائل کر سکتی ہیں. مسز طاہر تھی ہمارے ساتھ بریڈ فورڈ سے, اور ناظرین آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. آج شام تک جو اپڈیٹس ہیں, عمران خان صاحب کا کل جو خطاب تھا, اور کافی مجھے تو بعض اوقات بحیثیت پاکستانی یا ایک رکن ہونے کی حیثیت سے یہ تھوڑا سا ایک آپٹیمسٹک ہو جاتا ہوں, پر امید ہو جاتا ہوں کہ شاید اس پہلے بھی ایک جو لڑائی ہوئی تھی نواز شریف اور آصف زرداری یا بے نظیر صاحبہ کی, کہ ان کو سرے محل ان کے ہم لوٹا ہوا مال واپس لائیں گے,
گلیوں میں گھسیٹ دیں گے. تو شاید امید یہی ہوتی تھی کہ چلیں ایک دوسرے کے غصے میں کوئی اگر لوٹا ہوا مال کسی طرح سے بھی واپس آئے گا شاید قوم کا بھلا ہو جائے. لیکن وہ ہم سے زیادہ فنکار نکلے. وہ کبھی میثاق جمہوریت کر لیتے ہیں, کبھی بہن بھائی بن جاتے ہیں, کبھی دور ہو جاتے ہیں, کبھی نزدیک ہو جاتے ہیں. کبھی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اللہ معاف نہیں کرے گا اگر میاں صاحب کا ہم نے ساتھ دیا. بعد میں وہی میاں صاحب کا پورا ٹبر بلاول صاحب جو ہیں وہ آدھی آدھی رات کو لاڑکانہ میں ان کا استقبال کرتے ہیں. تو اس چکر میں وہ ہمیں چکر دینے میں کامیاب ہوئے, یعنی ہمیں اصل سے میں یہ مراد سارا قوم چکر کو ہی ہے. چکر دینے میں یہ کامیاب ہوئے. اور عمران خان دوبارہ اب یہ چکر دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ ایک بہت بڑے کہتے ہیں جہادی ہیں اور وہ بہت بڑے ایک چینج لانا چاہ رہے ہیں اور خطرناک ثابت ہوں گے. کیا خطرہ انہوں نے دکھایا ہے کہ جعلی کسی کے اوپر کیس ڈال دیا یا جو احتساب کیا نیب چیئرمین جو ہیں ان کو ایکسٹینشن دی یا جس طرح سے ان کی دور کو بڑھایا ہوا ہے اس کا کیا فائدہ ہوا. شہزاد اکبر جو بالکل اب سال 1.5 سال رہ گیا آپ کی حکومت کا, 3-4 سال سے آپ نے مشیر خزانہ 1.5-2 گھنٹے کی پریس کانفرنس وہ لوگ کرتے رہے, شہزاد اکبر کرتا رہا, اس نے کیا نکالا, اب آ کے آپ نے اس کو نکال دیا. تو اس میں تو اب یہ موقع بنتا ہے کہ اب کیپٹن کو نکلنا چاہیے. کھلاڑیوں کو تو نہیں نکال دیکھیے دیا, وہ سلیکٹرز اب تو چاہیں گے کیپٹن کو تھوڑے سا ان کو کھنگالنا چاہیے کہ وہ کیپٹن کی پرفارمنس کے اوپر چیک کریں. کالر لے لو پھر آپ کی دوسری بھائی بات سب تک پہنچاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں وہ کل جو ان کا عمران خان کا جو انٹرویو تھا جی جی اس کے حوالے سے پلیز میرے 1-2 پوائنٹ ہیں. ہیلو جی جی بات کیجئے بہن, بات کیجئے. یقین کریں وہ صرف گھبرائے ہوئے اس بات سے ہیں کہ اگلے الیکشن پر ان کی نظر ہے. انہوں نے پاکستان کی کسی ان کی بات سے مجھے نہیں لگا کہ انہیں کوئی اکانومی کی فکر ہے. صرف قانون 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 صرف اپوزیشن کے لیے ہے, نواز شریف کے لیے ہے, زرداری کے لیے ہے قانون. آپ اگر قانون کی حکمرانی چاہتے تو جہانگیر ترین کے لیے قانون کہاں گیا؟ جو دوسرے آپ کے آگے پیچھے جو طارق کیانی ہے جو جنہوں نے کرپشن کے گڑھے کھود کھود کے پوری ملک کو ڈبوتے رہے وہ سارے آپ کی پارٹی میں ہیں. تو قانون ان پر پہلے لاگو کریں. بالکل کون سی مثالیں آپ دے رہے ہیں کہ جہانگیر ترین کے اوپر اتنے بڑے بڑے کیس ہیں تو آپ نے کیا کیا ہوا ہے؟ صحیح کوئی کیس کھلا؟ آپ نے تو پروٹیکشن کی ہے, چھتری رکھی ہوئی ہے ان سب کے اوپر. جو آپ کی پارٹی میں جائے اس پر کوئی قانون نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ وہ پاک ہیں, دھلے ہوئے ہیں. بالکل صحیح, بہت اچھا پوائنٹ بہن آپ کا کہ جو اس طرف ہیں جو آپ کے مخالفین ہیں وہ تو چور بھی ہیں, ڈاکو بھی ہیں, لیکن آپ کو ارد گرد چور ڈاکو وہ آپ کی نظر کام ہی نہیں کرتی. جی وہ اصل میں دیکھیں فاروق بھائی, دیکھیں حقیقت کی اگر نگاہوں سے اور صحیح اس کا تجزیہ کیا جائے اور اس پر دیکھا جائے تو یہ سارا ایک کھیل ہے جس کو ہم کہتے ہیں نا گورکھ دھندا ہے. مطلب لایا جاتا ہے, بٹھایا جاتا ہے شیروانی پہن کر, بہت ساری مافیاز اس کے پیچھے ارب پتی ہوتی ہیں, اس میں ان کا بھی حصہ ہوتا ہے ان کا بھی ہوتا ہے. ایک آدمی کو رکھا جاتا ہے وہ ہدف تنقید ہوتا ہے اور اس کو بعض ایک عہدہ دے دیا جاتا ہے. اصل میں یہ نہ عوام کے ووٹوں سے آتے ہیں. اگر عوام کے ووٹوں سے آئیں اور عوامی نمائندے ہوں تو پاکستان آج اس طرح سے نہ ہو. آپ دیکھیں جا کر پاکستان میں شہروں کا حشر دیکھیں, آپ بڑے بڑے شہروں کا حشر دیکھیں, کس طرح وہاں مٹی اڑ رہی ہے, کس طرح سے وہاں خاک اڑ رہی ہے, کس طرح سے لوگ جو ہے اپنی زندگیوں سے مایوس ہیں. کیا لوگوں کے ووٹوں سے آنے والے لوگوں کے ساتھ یہ حشر کرتے ہیں؟ یعنی یہ لوگوں کے ووٹوں سے نہیں آئے, یہ لائے جاتے ہیں, لا کر مسلط کیے جاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں عمران خان نے اپنا جو الیکشن تھا, اپنا میچ تھا, وہ 100% جو ہے وہ اپنی اننگ کوالیفائی کر لی ہے اس نے. اور اب اس کو سارے سیاسی پیترے آ گئے ہیں کس طرح سے لوگوں سے ایک نیا نعرہ جو ہے وہ دینا ہے اور جاتے وقت ملبہ 2-4 لوگوں پہ ڈال کے اور چلے جانا ہے. یہ ان کو آ گیا اور اب وہ تیسرے کھلاڑی 2 پہلے سے موجود ہے پاکستان کے لیے, تیسرے یہ صاحب تیار ہو گئے. یہ وہ لوگ ہیں, یہ پوری مافیا چلاتی ہیں پیچھے. تو اب کوئی اور آ جائے گا, پھر لوگ ان کو بھول جائیں گے, ہماری یادداشت کمزور ہے, پھر یہ آ جائیں گے. تو یہ چلتا رہے گا. ابھی چونکہ زخم تازہ ہے, ابھی لوگ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. کچھ عرصے بعد جو آئے گا پھر اس کے پیچھے پڑیں گے لوگ کہیں گے وہ عمران خان اچھا تھا, اس کو چلو یہ تو نہیں ہوا تو یہاں یہ بھی ہو رہا ہے. لیکن یہ جو ایک آنا جانے کا جو سلسلہ ہے موسی بھائی, یہ 85 سے غیر جماعتی الیکشن سے ابھی تک چل رہا ہے, 40-45 سال ہو گئے. اب مجھے لگتا ہے کہ یہ جو کھیل تماشا ہے بحثیت پاکستان
अब ये अफोर्ड नहीं कर सकता। पहले नहीं, जैसे कहते हैं ना जरदारी साहब ने कहा कि था दस्तरखान भरा हुआ हो ना, एक खाने का टेबल भरा हुआ, सारी डिशें पड़ी हो, उसमें से कोई एक आध प्लेट टूट जाए तो बाकी खाना बचा रहता है। इस वक्त ये सूरत हाल है कि पूरे खजाने की सूरत हाल में पूरे टेबल के ऊपर, दस्तरखान के ऊपर फिर एक आध इनको क्या प्लेट ही गरज है। है उससे, इनको उससे क्या गरज वो है? रोटी, हाँ, तो वो उसी के चक्कर में सारे लोग हैं खाने वाले। तो इनको अब वो अयाशियां, अब वो मौजें खत्म होती जा रही हैं ऐसा ऐसा। तो एक कॉल देखिए, लेके फिर ये, जी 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 जी, अस्सलाम ले वालेकुम। कौन ले वालेकुम सलाम फारूक भाई, या अलीलाम मदद। जी मौला अली मदद, इरशाद फरमाइए। मौला अली मदद। भाई आपको भी मेरा अस्सलाम वालेकुम, या अलीलाम मदद। आप दोनों जज़ाकल्लाह। भाइयों की खिदमत में पाक बीबी ज़ारा सलामुल्लाह की विलादत बासादत की बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत मुबारक जज़ाकल्लाह आपको। खैर। आपकी जज़ाकल्लाह। तहकीकात में फरमाए फारूक भाई, मौसी भाई, आप जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह जो आपके पास बसात है, जो ताकत है, जो अल्लाह ताला ने आपको जबान दी है, उससे आप मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन मैं तो कहता हूँ कि मुनाफिकों पे, झूठों पे, चोरों पे, इन सब पे अल्लाह और अल्लाह के रसूल की लानत है। 1400 साल से ये सब कुछ करते आ रहे हैं। फारूक भाई मुझे ये बताएं, कंफर्म कीजिएगा कि ये जो शहजाद अकबर साहब है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया? जी, इस्तीफा ले लिया बल्कि इनसे। ले लिया या दे दिया, चलो बात एक ही होगी, लेना है या देना है। तो पाकिस्तान ना ही गरीब मुल्क है फारूक भाई और मौसी भाई, गरीब है बिल्कुल वो सही। लोग हैं जो लोग बस अपना गुजारा करते हैं, वो गरीब है। लेकिन पाकिस्तान को जो रियासत कहते हैं जिसको, वो गरीब नहीं है। इनके माल देखो, क्या आपने सारी दुनिया में देख लिया क्या हासिल किया 4 साल में पाकिस्तान ने। लेकिन समझ नहीं आती कि टीवी चैनल वाले या सोशल मीडिया वाले या एस्टेब्लिशमेंट वाले हों, आखिर ये थोड़ा सा जो वक्त रह गया, जब ये बाहर आएगा तो क्या करेगा? क्या ये फौज को पट्टा डालेगा? क्या कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को डालेगा? जो इनको पट्टे डालने वाले हैं वो वहां पे खड़े हैं। कोई भी बंदे को आज तक ना किसी को सजा मिली है, ना कोई जेल गया है, ना किसी से पैसा वसूल हुआ है, बल्कि करप्शन बढ़ गई है और ज्यादा। मैंने ऐसी वीडियो फारूक भाई देखिए, लोग कहते हैं हम लेते हैं रिश्वत, भाई लेंगे, ये पाकिस्तान है, हम लेते हैं। तो सही जिस है। मुल्क में अगर एक छोटा सा मुलाजिम इतनी ताकत से ये बात करे, तो फिर उस मुल्क का, वैसे कहते हैं ना कि जब कोई अल्लाह ही हाफिज होता है, तो खास तौर पे मैं पाकिस्तान की आवाम से, जो आवाम है, जो पाकिस्तान की धरती पे रहने वाली है, खुदा के लिए, खुदा के लिए, खुदा के लिए कश्मीरियों का साथ दो। अगर आपने तरक्की करनी है तो रियासत जम्मू कश्मीर के वासियों की हिफाजत करो। जिस तरह एक हफ्ता पहले एक गरीब फैमिली को वो इस्तेमाल हुए, हमारी गवर्नमेंट, लोग हमारे थे, लेकिन काम किसका था ये सारी दुनिया को पता है। उनके बच्चों को, उनकी बीवी बहनों को घर से निकाल के रियासत के अंदर से उनका कहा ये रियासत छोड़ दें। तो ये कौन सा कानून है फारूक भाई? एक मुल्क का रहने वाला, मैं वहाँ का वासी हूँ और मेरी जगह है, मैं यहाँ 50 साल से रह रहा हूँ, और पुलिस आए या महकमा आए या आर्मी आए, वो बंदे को उठा के बाहर फेंक दे, जी आप यहाँ नहीं रह सकते। तो ये जुल्म है। इस जुल्म के खिलाफ हम आवाज बुलंद करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहे। खुदा के लिए, खुदा के लिए पाकिस्तानी अवाम अपने होश के नाखुन लो। इन जो स्टैब्लिशमेंट से लेके एजेंसियों तक भी करप्ट है ना, पकड़ो गरीबान, क्या होगा? मर जाएंगे ना। ये हमें पता है कि अगर एक दिन आप बाहर निकलेंगे पाकिस्तान के अंदर, अगर आपने ISI के खिलाफ नारा लगा दिया या किसी आर्मी बड़े के खिलाफ या वजीर के खिलाफ या किसी के खिलाफ, दूसरे दिन आपको उठा के अंदर लेके जंप परेड करके या तो खत्म गायब, या फिर ये हमारे मुल्क का वहाँ जानवरों के बदतर कानून है। जानवरों जैसा भी जंगल का कानून नहीं है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के अंदर एक कानून होना चाहिए जिसमें मैं भी शामिल हूँ, फारूक भी हो, और दुनिया का हर बंदा जो पाकिस्तान में रह रहा है उस कानून के दायरे में हो ना। तो फारूक भाई मैं कहता हूँ पाकिस्तान दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है, दुनिया का अमीर तरीन मुल्क। हम यहाँ धक्के खा के मजदूरियां करके पैसे कमाते हैं और वहाँ बेचते हैं, और सारा फायदा पाकिस्तान को होता है, सारा फायदा, सारा। अब आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो पैसा देते, क्या आप टैक्स नहीं देते फारूक भाई? बिल्कुल। खुदा के लिए इस अवाम को चाहिए फारूक भाई। अभी वो शहजाद अकबर साहब पता नहीं कहाँ से गए थे, लूट माल के सब कुछ खा के बस आ जाओ। आगे इमरान खान जो करेगा वो भी देखा जाएगा। ये इनके ऊपर जो जितना भी बैठा हुआ है ना, ये आप जिसको मर्जी लाएं आगे, अब दोबारा नवाज शरीफ को लाएं, शहबाज को लाएं, उसके बेटे को लाएं, बिलावल को लाएं, जो मर्जी लाएं, ये खोते गधे सब इसी तरह बराबर। हमारी अवाम जो है ना, जो आता है ना, बस उसके हाथ में नारे लगा के बस 2-4 साल गुजार के आगे की सोचिए आप आगे रोटी कहाँ से खाएंगे।
तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत मेहरबानी बट साहब, लेकिन आप शुक्रिया। मेहनत करते हैं, शाऊर देते हैं लोगों को, यही बात होती है। जब अवाम को शाऊर आ जाए ना तो फिर इनकलाब की पहली सीढ़ी चढ़ेगी, वरना बहुत मुश्किल है। खुदा सही। हाफिज़, या अल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया मौला अली मदद जी। देखिए बिल्कुल फारूक भाई, इशराक भट्ट साहब, जनाब जो बात मैं कर रहा था कि पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होते, वो एक दिखावा होता है, एक ढोंग होता है। पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होते, ना पाकिस्तान में अवामी नुमाइंदा कभी आता है, ना जो आने वाले हैं उनको कोई अवाम से रब्त होता है। भाई वो जिस इलाके में मुंतखब होकर आते हैं वो उसमें 5 साल तक नजर ही नहीं आते, कभी आते ही नहीं। तो वो उनका कोई ताल्लुक अवामी नुमाइंदों से नहीं होता, वो अपने पैसे पूरे करते हैं और वो इन तमाम चीजों को जकड़ा हुआ है पूरे सिस्टम को, कुछ माफियाज ने मिलकर वो सेलेक्ट करते रहते हैं और लोगों को लाते रहते हैं। लोग खामखी में जी एक मैं दूसरे पर लानत करते रहते हैं। ले ले कॉल ले ले। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम फारूक भाई। जी जी वालेकुम आला आगा। जी आगा साहब, कोई पहुंच गया आवाज आपकी। अभी मेरे को नहीं, ये सर। बोलना पूछना तो उसका हल क्या है। हम डिस्कशन करते, आप लोग लंदन में बैठ के इतना टाइम आप इंफॉर्मेशन देते हैं। अभी एक आदमी का तो मुल्क नहीं है ना वो जी हाँ, वो जी हाँ। प्रेसिडेंट को हम कितना भी गाली दे रहे, कितना भी क्रिटिसाइज करे, अवाम क्या करती है? अवाम भी करप्ट हो गई है, अवाम भी चोर के पीछे भाग रही है, क्योंकि वो समझते हैं लेके कि पाकिस्तान के लिए क्या अच्छा है क्या नहीं है। अभी उसका हल क्या होना चाहिए, उसके ऊपर डिस्कशन करना चाहिए कि उस मेन चीज है जो उसको साफ करने के लिए एक दिन का काम नहीं है, 2 साल 5 साल 10 साल का काम नहीं, उसमें काफी मेहनत करनी पड़ेगी। क्योंकि पाकिस्तान में काफी अल्लाह ने हमको काफी कुछ दिया हुआ है। मैं तो नहीं कहता पाकिस्तान इतना गरीब है, बाकी वो क्या है, वो करप्शन के लिए सारा पैसा इधर ही आ जाता है वेस्ट में। बिल्कुल तो सही सर। पाकिस्तान डूब रहा है, तो वो लोग को जो फिक्र ही नहीं है, अवाम को भी फिक्र नहीं है, तो फिर उसका हल ही नहीं हो सकता है। जब तक अवाम उठेंगी नहीं उठेंगी तब तक ये सिलसिला मेरे को नहीं लगता है कि बंद होने वाला है। शुक्रिया। बहुत अच्छी बात सर, बहुत अच्छी बात। लेकिन हल की जो बात है, यकीनन हम आवाम के ऊपर जैसे 2-3 वाकयात होते हैं, लूट मार हो, धोखाधड़ी हो, हम आम आवाम जहां जहां बस चलता है। पिछले दिनों जो अनारकली धमाका हुआ, वो इनामी बॉन्ड्स या प्राइस बॉन्ड का कोई वो वहां पे स्टॉक भी था, दुकान थी, वो फटा बम, तो वो प्राइस बॉन्ड भी वो बिखरे। तो बजाय कि जख्मियों की वहां पर कोई देखभाल करता, वो प्राइस बॉन्ड भी कुछ लोग इकट्ठे करने में लग पड़े। जैसे मरी का सानिया के 5-5 हजार रुपए की पता नहीं कोई चाय या वो पानी, तो ये सारा सिलसिला है। लेकिन अब जब कुछ आता है ना कि एक होता है ना भेड़े होती है, भेड़ों का एक पूरा एक समझ लें कि पूरा एक आप एक पूरा एक ग्राउंड है भेड़ों से भरा हुआ, लेकिन 1-2 चरवाहे भी होते हैं। तो चरवाहे हो, इवन कुछ जानवर भी, कुत्ते, वो इतने ज्यादा उनको सिखाया होता है कि आपने किसी गलत जमीन पे नहीं जाने देना या वापस मंजिल पे कैसे लाना है। तो ये जो हमारे चरवाहे हैं, हमारी भेड़ें, ठीक है हम बेहंगम हैं, हम में कोई ज़ौक नहीं है, कोई शौक नहीं है, कोई शऊर नहीं है, लेकिन जो हमारे ऊपर जो लोग इदारों में लोग बैठे हैं जो हल्फ लेते हैं, आज भी एक खातून ने खातून जज, पहली खातून जज बनी है सुप्रीम कोर्ट की, आयशा, उन्होंने हल्फ उठाया है। और इसी तरह और जो हमारे इदारे हैं उन्होंने अपने अपने हल्फ उठाए हुए हैं। ये 400-500 लोग जो कुरान पे या आइन के ऊपर अहद लेके जो आए हुए हैं ना, यही ठीक हो जाएं तो ये 22 करोड़ खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे, उनको ठीक करने वाले ठीक हो जाएं। ये ठीक नहीं हो सकते। और ये इनकी तादाद कुछ 5-6 लाख फासिद लोग हैं जिनके हाथ में पूरा पाकिस्तान है, जो घूम फिर के आ रहे होते हैं। ये तमाम, उनका ताल्लुक तमाम पार्टी से भी है, तमाम ब्यूरोक्रेसी से भी है, उनका ताल्लुक तमाम बड़े बड़े ताकतवर इदारों से भी है। कोई इदारा मुकम्मल तौर पर खराब नहीं होता। हर जगह से कुछ लोग होते हैं जो माफियाज बनाते हैं और माफिया को सपोर्ट करते हैं। आप देखते हैं कि एक हुकूमत वफाक में आती है तो उसकी इत्तेहादी जमातें सूबों में जाती हैं, वो उसको एतमाद का वोट देते हैं, तो वो उसको सपोर्ट करते हैं। बिल्कुल माफियाज भी इसी तरह चलते हैं। जब एक बड़ा माफिया टेक ओवर करता है तो छोटे माफिया उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं और वो उनके आशीर्वाद पर उससे जो नीचे तबका होता है कुचला हुआ, उनके ऊपर वो बदमाशी कर रहे होते हैं। तो ये कुछ तकरीबन को 5-6 लाख लोग तकरीबन मेरे हिसाब से होंगे जो फासिद हैं,
اگر یہ ہٹائے جائیں، برطرف کیے جائیں اور جیلوں میں ڈالے جائیں، جو کہ ایک انقلاب سے ہی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. کوئی ایک وزیر اعظم، کوئی ایک پولیس آفیسر، کوئی ایک آرمی کا جنرل، کوئی ایک جج، کوئی بھی اکیلا نہیں کر سکتا. یہ ایک بڑا انقلاب چاہیے. 5-6 لاکھ لوگوں کی چھٹی ہو. آپ کی پوری پولیس کرپٹ ہے، آپ کیا کریں گے؟ کوئی ایک افسر کیا کرے گا آ کے؟ نیچے سے اوپر تک آپ دیکھیں نا، آئے دن ٹی وی شوز پہ دکھاتے ہیں کیا کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں کر رہے، کیا جرائم نہیں کر رہے. تو کیا آپ ایک دم اوور نائٹ پوری پولیس کیسے چینج کریں گے؟ آپ عدلیہ کے اندر کیسے صفائی کریں گے؟ مطلب یہ نہیں ہو سکتا نا. یہ ایک بہت بڑے انقلاب سے یہ کام ہوتا ہے. اب یہ بیماری، اب یہ وہ بیماری نہیں ہے، اب یہ کینسر ہو چکا ہے. یہ کینسر کا پھوڑا ہے. یہ اس طرح سے نہیں ہوگا. لوگ پوچھتے اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل ایک رات میں جی نہیں ہے. اس کا حل بے زبردست شک، بے انقلاب ہے. شک. لے لیں کال. جی السلام علیکم. جی بات کیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ جناب. اللہ وبرکاتہ. فاروق بھائی، جی جی شاہ صاحب، میں نے کہا تھا آج آپ کا پروگرام سنوں گا، تھوڑا لیٹ ہی جوائن کیا ہے، کوئی تو مسئلہ نہیں. کال کرنے کا ارادہ نہیں تھا، مگر آپ نے لاہور دھماکے کے حوالے سے بات کی تو میں نے سوچا میں بھی اپنا حصہ ڈال دوں اور جی جی آپ سے ریکویسٹ کروں کہ ہم سب مل کر پاکستان کی بہتری کے لیے اگر کچھ کر سکیں تو کرنا چاہیے. آپ کو، علی بھائی کو اور آپ کے ویورز کو اور جتنے بھی آپ کے کالرز ہیں ان کو پیار اور ادب برا سلام. بہت مہربانی. فاروق وعلیکم بھائی السلام. یقین کریں اتنا دکھ ہوا، مجبور ہو کر کال کرنی پڑتی ہے. وہ 9 سال کا بچہ البسار، جھوٹ مار کی تو آپ نے بات کر دی. وہ بچہ اسپتالوں میں اس کو اپنا ماموں لے کر گیا اور کسی نے اس بچے کو ایڈمٹ نہ کیا، اس بچے کو ایڈمٹ نہ کیا. بالکل صحیح. تو یہ ذمہ داری عمران صاحب پر عائد ہوتی ہے. ہم دوسری جماعتوں کو کریٹیسائز کرتے رہے کہ اگر ان کے کتے کو چوٹ آ جائے تو وہ بھی ہاسپٹل میں گاڑی میں یا ایمبولینس میں چلا جاتا ہے، جی ہاں. اور وہاں پر انسان کو داخلہ نہیں ملتا. اور خاص کر اس بچے کے ماموں کو جب روتے ہوئے دیکھا تو فاروق بھائی میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، میں ایکسائٹیڈ ہو جاتا ہوں، مجھ میں یہ کمزوری ہے، خامی ہے، میں پہلے بھی آپ سے معافی مانگ چکا ہوں. آپ یقین کریں میرا ایمان کہتا ہے کہ آپ دونوں بھائی جو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں پاکستان کو اور پاکستانیوں کو، میں ایمانداری سے کہتا ہوں کہ یہ رنگ لائے گی. ہم سب کالرز کی باتیں بھی رنگ لائیں گی. حق سچ پر بات کریں. میڈیا والے یا پولیس والے، ایک محکمہ بھی پاکستان میں ٹھیک ہو جائے نا، یقین کریں آپ کے کالر نے کہا کہ دنیا کا امیر ترین ملک ہے، کہ لوٹنے کے باوجود بھی یہ سروائیو ہو رہا ہے. فاروق بھائی میں ایمانداری سے بات کرتا ہوں. میں کوئی پی ٹی آئی کا obviously I support them. میں مشرف صاحب کو بھی سپورٹ کرتا تھا، پیپل پارٹی میں بھی رہا ہوں. ہم وہ غریب لوگ ہیں جب ہم کو کال دی جاتی ہے لندن میں آؤ پروٹیسٹ ہے تو ہم جاتے ہیں. اجازت دیجیے گا، میرا دل چاہتا ہے میں 2 باتیں کروں. جی جی. اگر سیاستدانوں نے ہم سے دھوکہ کیا ہے، ان سب نے ہم سے دھوکہ کیا ہے. عمران ٹرائل میں ہے، موقع دیں اس کو. جب سال رہ گیا ہے باقی، یہ جب آ کر ہم کو بیوقوف بناتے ہیں تو ہم جیسے لوگوں کو بولنا پڑتا ہے. میں بیوقوف نہیں بنتا. آپ آزاد کشمیر کی مثال لے لیں. ہمارے سیاستدانوں نے گورنمنٹ پاکستان سے کیا مانگا ہے؟ کچھ نہیں مانگا. انہوں نے اپنے بینک بیلنس ٹھیک کیے. مشرف وہ آدمی تھا جو سب کچھ دینے کے لیے تیار تھا. زلزلے کے بعد مظفر آباد کو اس نے سوئٹزرلینڈ بنا دیا. ان لوگوں نے، مظفر آباد کے لوگوں نے اس وقت بھی ناکے ڈال کر لوگوں کو لوٹا جو ادھر سے سپورٹ اور جو سامان لے کر جا رہے تھے. ان لوگوں کے لیے پلیز ایک تو باتیں ہو کیا ختم کرتا جی ہوں. جلدی سر. پلیز میں آپ کا مشکور ہوں. اپ ریزنگ ہوئی، ہمارے سیاستدانوں نے حکومت پاکستان سے کیا مانگا؟ پھر کہتے ہیں ریزینٹمنٹ ہو رہی ہے. ریزینٹمنٹ اور کس چیز کی ریزینٹمنٹ ہو رہی ہے؟ تینوں جماعتیں پی ٹی آئی، نون اور پیپل پارٹی پاکستان سے جا کر وہاں الیکشن لڑتی ہے. آپ لوگوں نے کیا کیا؟ ایک ہاسپٹل نہیں بنوا سکے. آپ کے پاس پینے کے لیے ایک پلانٹ، پانی صاف کرنے کے لیے پلانٹ نہیں ہے. آپ کے پاس جو فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ ہے وہ نہیں ہے. یہ سیاستدان سب عوام کو بیوقوف بناتے ہیں. آج میں نے مریم اورنگزیب کو سنا، بھائی کیا ڈرامے کرتے ہو؟ آپ کے بچے باہر پڑتے ہیں. صحیح ہے سر، صحیح ہے. وہ تو پیڈ لوگ ہیں، ان کو سن لیں. شہباز گل کو سن لیں، فواد چودھری کو سن لیں. یہ واقعی ایسا ہے
कि ہر उन्होंने ایک کو बस سننا نہیں किसी چاہیے, भी طبیعت خراب ہو جاتی ہے, ہر ایک کو نہیں سننا جی ہاں چاہیے. جی ہاں تو یہ ہر ان ایک کی کو, مرضی ہوتی ہے کہ جی بس جس طرف ان کو ایک دے دیا جاتا ہے کہ جی انہوں نے وکالت اصل بھی دیکھیے لوگوں ہماری کی پوری کرنی عوام کا یہی ہے, ہماری پوری عوام کا یہی ہے. بعض لوگوں کا فوکس ہے وہ اور ادھر ادھر کہیں دیکھتے ہی نہیں. ابھی آپ دیکھیں, اب تو انتہا یہ ہے کہ آپ خبر بھی نہیں پڑھ سکتے. آپ خبر پڑھیں, آپ کہیں یمن کے مظلوم, وہ کہیں گے بھی دیکھیں جی شیعوں کی حمایت کر رہے ہیں. بابا یمن میں کون شیعہ ہے؟ ہوں آپ کہیں جی ہاں فلسطین, وہ کہیں گے جی آپ دیکھیں یہ وہ فلاں ایران کی بات کر رہے ہیں. بھائی فلسطین میں سب اہل سنت بھائی ہیں ہمارے. تو آپ ہوں مظلوم کا ساتھ بھی نہیں دے سکتے, نہ کہ اس کی حمایت کریں. اگر کوئی مظلومین کا ساتھ دے رہا ہے, اس کے اوپر آواز اٹھا رہا ہے, ان کے بالکل جن کی گودیں اجڑ گئی, جن کے بچے ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں سعودی بمباری سے, اگر ان کی بات کوئی کرے تو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ جو ہے وہ فرقہ واریت والی بات ہے. مطلب کتنے بانٹ افسوس کی دیا بات ہے جاتا یہ. ہے نہیں, بالکل میں صحیح کہاں پر ایسی بات ہوئی ہے, ایک جملہ آپ مجھے بتا دیں. یہ وہ ایک مظلوم کو کیا مظلوم نہ کہیں, اس کو کیا کہیں, اس کو ہوں آپ نام دے دیں, کیا دیں اس کو نام؟ مظلوم کو مظلوم کہا جائے گا. اب اس کو صحیح ہے آپ کتنے ہی اس کو ظالم کو چھپائیں, وہ تو نہیں میں چھپے گا. آ رہا ہوں جی بالکل صحیح بسم جی اللہ جی. السلام علیکم وعلیکم السلام فاروق بھائی, اور جناب ماشاءاللہ تعظیم بھائی ماشاءاللہ خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے, اور جناب آپ اجازت دیں تو میں خاکسار کچھ جی چرچ کروں. ہمارے ذہن نصیب آپ آئیے سر اجازت کی کیا بات ہے سر بہت شکریہ فاروق بھائی, اللہ جناب تعالیٰ آپ کو مفتی بھائی کو پھر سلامتی دے, البیت ٹیلی ویژن نیٹ ورک جزاک کو اللہ الہی ترقی آمین دے. ماشاءاللہ خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے. اصل بات فاروق بھائی آپ کی اجازت سے یہ ہے جی بسم کہ اللہ ہم لوگ کر رہے ہیں اندھی تقلید, جی جی اور جی اندھی تقلید جو ہوتی ہے نا وہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کا جو وہ لیڈر لے لیں آپ, چاہے آپ سعودیہ حکومت کے ریجنل وائز دیکھ لیجئے آپ, کہ جو جس کو سپورٹ کر رہا ہے نا اس کے اندر محبوب کے اندر اس کو کوئی برائی نظر آ نہیں رہی. صحیح بات یعنی جو نظریہ ایک بن گیا ہے, ہم اس کے لیے چاہے وہ نون لیگ کو پولیٹیکلی آپ دیکھ لیجئے, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ دیکھ لیجئے آپ, کہ اگر ایک کے ساتھ کھڑے ہیں آپ تو اس کی برائی نظر نہیں آ رہی. اور جب تک ہمارے یہ ایٹیٹیوڈ ختم نہیں ہوں گے, جی اچھا یہ مزے کی بات یہ کہ یہ صرف ادروائز نہیں ہے, آپ اپنی فیملیز میں بھی ہم دیکھ لیجئے کہ جو ہمارے قریب ہے نا, ہم اس کی برائی کو اس کے سامنے نہیں بیان کریں گے, اس کو برا نہیں کہیں گے جو ہمارے قریب نہیں ہے. جی حالانکہ اصول یہ ہے کہ اگر میرے دو بھائی ہیں اور دو میں سے ایک میرا خیال کرتا ہے لیکن وہ غلط ہے, تو میں اس کو یہ کہوں کہ بھائی آپ غلط ہو, میرا آپ خیال کرتے ہو اچھی بات ہے لیکن آپ غلط ہیں. یہ عام طور پہ اپنے خاندانوں سے لے کے اور اپنی سوسائٹی سے لے کے, اپنے محلے سے لے کے, اپنی پولیٹیکل پارٹی سے لے کے, لیڈر سے لے کے انٹرنیشنل ریجنز پہ چلے جائے, تو یہ ایٹیٹیوڈ ہمارے لیے سب سے زیادہ خطرناک ہے. بالکل پاکستان صحیح میں بھی یہ ہو رہا ہے, خاص طور پہ پاکستان میں آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کا اگر نواز شریف بالکل چور نظر آئے گا تو عمران خان صاحب بالکل صادق امین نظر آئیں گے. کہیں بیلنس نظر نہیں آئے گا کہ بھائی اگر نواز شریف 90% چور ہے تو شاید 5% اس نے کچھ برا بھی کیا, اچھا بھی کیا ہو. ایسے ہی عمران خان اگر 90% صادق اور امین ہے تو شاید 5% انہوں نے کہیں نہ کہیں فالٹ کیا ہو, تو اس کو کہنا چاہیے, لیکن اس کے لیے تیار ہی نہیں ہے. باقی رہا فواد چودھری, یہ دیکھیے یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ یہ جو جب آ کے یہ پریس کانفرنس کرتے ہیں نا کہ جی ہماری بہت ترقی ہو رہی ہے, جیسے عمران خان صاحب نے جب کہا کہ مجھے نکالا تو خطرناک ہوں گا, وہ عام لوگوں کے لیے نہیں کہا. ایسے ہی یہ جو ترجمان ہے نا, یہ عام لوگوں کے لیے نہیں کہتے, یہ عمران خان صاحب کے لیے پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں. آج وہ بالکل صحیح شہزاد اکبر صاحب سے استعفیٰ لے لیا گیا نا, وہ آج 3-3.5 سال کے بعد ان کو پتہ لگا جی وہ جو ان کے احتساب کے مین چیمپئن تھے وہ چیمپئن نہیں کرتے, ان کی کانفرنسز دیکھیں آپ جی تو کیا ہو رہا ہے, ایسا ہی ہو رہا ہے. تو سلسلہ ان کا ہمارا پاکستان میں خاص طور پہ اور ادروائز جب تک ہم نے یہ سوچ کے کہ جو حق پر ہے اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے, چاہے وہ ہمارا دوست ہو چاہے دشمن ہو. بالکل صحیح اگر وہ بالکل صحیح بات کر رہا ہے تو ہم اس کے ساتھ رہیں گے, اور غلط کر رہا ہے تو کتنا بھی دوست ہو ہمارا ہم اس کو روکیں گے, اور یہی طریقہ بنے گا. ورنہ پاکستان کی سیاست تو آپ دیکھ لیجئے کہ کیا سلسلہ چل رہا ہے کہ یہ جتنے ترجمان ہیں یہ سب عمران خان صاحب کے لیے ہی تقریر کرتے ہیں اور پریس کانفرنس کرتے ہیں. ان کا جو پیغام ہوتا ہے وہ عمران خان صاحب کو ہوتا ہے کہ جی سب کچھ اچھا چل رہا ہے, سارا کچھ صحیح ہو رہا ہے. تو جی صورتحال یہ صحیح نہیں ہوگی. موسوی بھائی جتنے پروگرام کرتے ہیں, میں نے اکثر پروگرام دیکھے, انہوں نے جرنلائز کر کے ایک بات کی اسٹینڈرڈ, اگر امریکہ میں کوئی غلط ہو رہا ہے تو غلط ہو رہا ہے. جیسے کہہ رہے تھے کہ یمن کا نام لیا تو بس سمجھ لیں کہ آپ شیعہ چینل لیے,
تو یہ اندھی تقلید ہمیں ختم کرنی ہوگی، اور اس کے لیے سب سے زیادہ کام آپ جیسے جو مین اینکرز ہیں جو تجزیہ کار ہیں، وہ انفارچونیٹ کیا ہے کہ آپ ہمارے تجزیہ کاروں کو بھی دیکھیں، جب وہ جس چینل پہ بیٹھے ہوتے ہیں نا ان کا تجزیہ اس حساب سے ہوتا ہے. اگر پرو گورنمنٹ چینل ہے تو آپ دیکھیں اس کا ایک مسٹر اے کا تجزیہ آپ اگر ایک چینل پہ دیکھیں گے تو وہ کچھ اور کہہ رہے ہوں گے، اور بی چینل جو اگینسٹ گورنمنٹ ہے یا سمجھا جاتا ہے وہاں پر وہی مسٹر اے بیٹھ کے جب کچھ کہہ رہے ہوں گے تو وہ ان کا الگ ایک اسٹانس ہوگا. بالکل تو بالکل جب یہی معاملہ ہمارے ہے. پڑھے لکھے اسکالرز ایسا کریں گے تو پھر عام پبلک کیا کرے گے؟ آپ لوگ اپنی بات کنٹینیو کریں اور مجھے بہت دعا میں یاد رکھیے گا. بہت کیا بات ہے، بہت مہربانی. تعظیم نقوی صاحب سینئر اینکر پرسن ہمارے اہل بیت ٹی وی کے. اور بہت نسی شکریہ. بھائی جزاک اللہ. آپ بھی رسپونڈ دیجیے گا. ایک چیز جو انہوں نے بات کی نا ترجمانوں کی، اور آج بھی اجلاس ہوا، عمران خان صاحب سب سے زیادہ جو اجلاس لیتے ہیں وہ اپنے ترجمانوں، سپوکس مین جو آ کے ٹی وی کے اوپر آ کے لڑتے ہیں، جس میں شہباز گل وغیرہ تو وہ ٹھیک ہے، وہ تو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، اور پنجاب کی ایک فیاض چوہان، اس سے پہلے فردوس عاشق آوان تھی، اور بہت سے لوگ تھے. کل میں نے رات اور آج بھی ان کا بیان ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کرپشن کے خلاف بیانیے کے اوپر فرنٹ فٹ پہ کھیلیں، یعنی کوئی بھی بات سنے نہ اخلاق کی دھجیاں بکھیر دے اور فرنٹ انا فٹ پہ للہ و انا الیہ میں راجعون. کر لیں. ہاں. اور ایک چیز کل رات میں نے ایک پروگرام تھا، ولید اقبال صاحب جو علامہ اقبال کے پوتے ہیں، پتہ نہیں ان کو بھی تحریک انصاف میں آ کے کیا ہو گیا، یا ایک حدود و قیود، وہ اینکر پرسن ایک خاتون تھی، ان کے اوپر وہ بھڑک رہے تھے، اور وہ اینکر پرسن سے تقاضا کرے جی آپ غیر جانبدار رہیں. تو حکومت کی جو غلطیاں ہیں، جو کمیاں ہیں، وہ ہمارا فرض بنتا ہے، وہ میڈیا کا فرض ہے، وہ اس معاملے میں غیر جانبدار نہیں ہے. یزیدیت حسینیت میں غیر جانبداری نہیں ہے. جیسے آپ نے ابھی بتایا ظلم ہے، دیکھیں اور ایک طرف مظلوم ہے، ایک طرف بھوکا ہے، ایک طرف عیاش ہے، ایک طرف ڈاکو ہے، ایک طرف جس کا گھر لوٹا ہے وہ ہے. تو آپ نے جانبداری دیکھنی ہے اور حق کا ساتھ دینا ہے. تو یہ جو چیز ہے اگریشن کر لو، ٹوٹ کے پڑ جاؤ، یہ تھوڑا سا جو عمران خان کی جو ایک مائنڈ سیٹ جو ان کے نیچے آیا ہے، جو جیسے تعظیم صاحب بھی فرما رہے تھے کہ وہ پھر خوش ہوتے ہیں، وہ چیتا قرار دیتے ہیں، فلانا میرا شیر آ گیا. اور جس نے کبھی تھوڑی سی کسی پروگرام میں تھوڑا سا دھیما رہا یا وہ دب گیا، اس کو ڈانٹ پلائی جاتی ہے باقاعدہ. دیکھیں بیلنس ہماری قوم کا بیلنس آؤٹ ہے، اور یہ بس ٹوٹ پڑنا ہے. بالکل صحیح. تھوڑا سا کنیکشن میں تھوڑی پرابلم ہوئی ہے فاروق بھائی کے، جیسے آ جاتے ہیں تو ہمیں انشاءاللہ ہمارے ساتھ جو دوبارہ گفتگو ہوگی. جب تک میں تھوڑا سا آپ کی خدمت میں چیزوں کو لے کے آگے بڑھوں کہ دیکھیں یہ جو جس طرح سے ابھی فاروق بھائی نے کہا نا تمام چیزیں، اس سے ایک چیز واضح ہو رہی ہے، یہ تمام چیزیں بالکل واضح ہیں کہ اس میں ہم جو ہے وہ بیلنس کھو بیٹھے ہیں. ہم نے بحیثیت قوم یہ چیز واضح کر دی ہے کہ ہمارا بیلنس جو ہے وہ آؤٹ ہے. ہم جو ہے وہ ایک اندھی تقلید کر رہے ہیں. ہمیں جو پسند ہے ہم اس کی کوئی برائی اس میں دیکھتے نہیں، دیکھنا چاہتے نہیں، سننا چاہتے نہیں، ہم اس طرف دیکھنا ہی نہیں چاہتے. تو اس طرح سے جو ہے وہ قومیں کبھی بھی ترقی نہیں کر پاتی. بیلنس رکھنا چاہیے. جس طرح سے آپ نے کہا صرف یمن کی بات کی، اگر میں چھوٹی سی ایک مثال دوں، شاہ ایران کون تھا؟ مسلکن اعتبار سے شیعہ تھا. شاہ ایران شیعہ تھا. شاہ ایران کو اٹھا کے باہر پھینک دیا قوم نے. کیوں؟ کیونکہ وہ ظالم تھا. لوگوں نے اس چیز کا تو خیال نہیں کیا کہ اس کا اور ہمارا مسلک سیم ہے، ہم اس کے اوپر خروج نہیں کریں گے، مگر انہوں نے انقلاب برپا کیا. اس کو کہا کہ اترو تم ظالم ہو، یہ تمہارا عہدہ نہیں ہے کہ تم یہاں بیٹھ کے لوگوں کو ایک چھڑی سے ہاکو، لوگوں کو جو ہے وہ تم لوگوں کے ساتھ ظلم کرو. تو یہ وہ بنیادی تعلیم ہے جو کہ ہمارے یہاں دی جاتی ہے، کون للظالم خصما وللمظلوم عونا، کہ مظلوم کا ساتھ دینا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ وہ کون ہے، اس کا مسلک کیا ہے، وہ اس کا رنگ کیسا ہے، اس کی قوم کیا، اس کی ذات کیا. مظلوم کا ساتھ دینا، ظالم سے نفرت کرنی. یہ چھوٹی سی چیز سمجھ میں نہیں آتی. یہ چیز سمجھ میں آ جائے تو آپ کا بحیثیت قوم بیلنس برقرار ہو جائے گا. اب بیلنس کھو چکے ہیں. فاروق بھائی کالر کو لے لیں. صحیح. جی نواز بٹ صاحب کہیں ٹریول کر رہے ہیں؟ جی نہیں، میں گاڑی کا آدمی ہوں، میں چھٹی کر کے آیا ہوں ڈیوٹی سے. اچھا آواز آ رہی ہے جیسے کوئی جہاز ٹیک آف کر رہا ہے. مشین چل رہی ہے ساتھ. اچھا باتھ روم میں مشین چل رہی ہے، وہ یہ کپڑوں کی صفائی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. جی. ملک میں صفائی کیسے ہوگی سر نواز بٹ صاحب؟ ملک کے اندر صفائی کیسے ہوگی؟ ہماری سیاست میں صفائی کیسے ہوگی؟ ملک کی صفائی ہوگی. یہ لوگ کہتے
कहते हैं जी, देखिए सबसे पहले मैं शेर पढ़ूंगा, जनाब। अक्सर पढ़ता रहूंगा ताकि आपको पता है मैं कौन पढ़ता हूँ कि हर शाह पे उल्लू बैठा है, बस आगे कुछ नहीं। बिल्कुल ठीक, हर शाह पे बिल्कुल उल्लू ठीक। बैठा है। और बात ये है कि अब बड़ा अफसोस होता है कि मुल्की हालात देखकर ये कब दुरुस्त होंगे। कहते हैं जी देखिए इनकलाब आएगा, अवाम इनकलाब लाएंगे, हम इनकलाब लाएंगे, ये इनकलाब लाएंगे, ये होगा वो होगा, कुछ नहीं, अवाम तो खुद करते हैं। एक ए से लेकर जेड तक यकीन करे वो अल्लाह, मैं सच प्यार कह रहा हूँ, मैं खुद में शामिल उसमें, मैं नहीं कहता कि वही लोग हैं, ये खुद अवाम करते हैं। ये देखिए दूध से लेकर लाल पर्चों तक मिलावट, ये फिर इल्जाम किस पे, अब मौजूदा हुकूमत पे। ये बात क्या हुई? या ये कोई गाजियां बकता है या अराफात बकता है, तो ये इल्जाम किस पे? अवाम पे, मौजूदा हुकूमत पे। ये बात क्या हुई? अवाम दुरुस्त करे अपने आप को, यानी इनकलाब क्या लाएंगे? इनकलाब कभी ला नहीं सकती अवाम, ये खुद करते हैं। और बात यह है कि ये जो कानून की पास सारी सिर्फ मुल्क तब ठीक होगा जब मुल्क की पास सारी मुल्क कानून पर अमल होगा, सही कानून सही पर सही। अमल होगा। और बाकी बार ही डाकू चोरों की जो अक्सर लोग शोर मचाते हैं या कहते हैं वो उन्होंने किया, वो सरेआम फिर रहे हैं, सरेआम आ रहे हैं, जा रहे हैं, और वो जो तैयारी कर रहे हैं, वो जो बड़ा जो डाकू है वो लंदन से वो कोशिश कर रहा है। खुदा करी मैं आप किसी माजरत तलब नहीं, मैं साफ कहता हूँ, अल्लाह की कसम साफ कहता हूँ, मैं सिर्फ कहता हूँ मैं हक की बात करूँ। मेरे मौला कायनात ने मुझे बताया कायनात में, वही बात करूंगा चाहे मर जाऊँ मैं। अच्छी बात। लेकिन ये वो जो डाकू बैठा हुआ है, वो एक डाकू पाकिस्तान में भी है, पीपल पार्टी का वो सरदारी, वो भी बहुत डाकू है सर, बहुत डाकू। उससे छीनते क्यों नहीं पैसा छीने कानूनन दिल्ली से, उससे पैसा छीने और बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अवाम के लिए बस यही है कि अवाम में तब लोग ठीक होंगे, इनकलाब आएगा जब शऊर पैदा होगा। अल्लाह हाफिज़, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी। शऊर तो पैदा हो के दोबारा बासी होता चला जा रहा है कि ये शऊर का कब फायदा उठाया जाए। एक होता है ना अवेयरनेस का फायदा उठाना, ये भी फिर जरूरी हो जाता है, आप पे फर्ज हो जाता है कि आप लाल बत्ती देख के फिर आप अपने शऊर का इजहार करें, ये लाल बत्ती क्या, वो मुझे क्या कह रही है, चलना है कि रुकना है। तो जब इस सारी चीजों, सारे सिग्नल्स के ऊपर सारी, जब हम ये जो हमारे सामने सिम्टम्स आ जाते हैं, तो फिर तो उसके ऊपर हमारा रिएक्शन बनता है, लेकिन हम उस पे रिएक्ट करने के लिए इंतजार करते हैं कि चले कोई आए। हम अभी भी यही बात करें, वो कोई खमीनी आ जाए यहाँ पाकिस्तान में, लेकिन खुद ठीक नहीं होना। कोई बंदे, किसी का इंतजार है, कोई पहला बंदा शख्स दरवाजे के, वो जैसे पुराने जमाने में होता था, शख्स पहली बार दाखिल होगा शहर के अंदर, वो हमारा बादशाह होगा। तो इस किस्म की हमने अभी तक आसें और उम्मीदें लगाई हुई हैं। जो सही मानों में चोर डाकू जो अपनी मनी ट्रेल नहीं दे पाए, और अभी इमरान खान साहब का तो देखिए, वो कह रहे हैं ना कि मैं खतरनाक साबित होऊंगा आपके लिए। तो आयशा गुलालाई का वो फोन ही जब इस्टेब्लिशमेंट ने निकाल लिया ना, आपकी जो मैसेजेस, या रेहाम खान ही वादा गवाह बन गई, तो आप खतरनाक क्या साबित होंगे? आप वही कहीं अडियाला जेल में पड़े होंगे। तो ये खतरनाक साबित होना और आपका सारा डंग निकालना, ये फारूक भाई वो बिल्कुल फर्माबरदारी कर रहा है। केस जो है, मालम जब्बा है, हेलीकॉप्टर केस है, ये दर्जनों केस है। अभी तो ये पुराने केस है, जो अब नए निकलेंगे वो अब पता नहीं कितने ज्यादा होंगे। तो ये खतरनाक, अगर किसी ने बनाया लाड़ प्यार से बनाया, वरना वैसे नहीं जी। मगर कुछ नहीं होना फारूक भाई, कुछ नहीं होना है। वो फर्माबरदारी कर रहा है, वो जो उसको लाए हैं वो उनकी फर्माबरदारी कर रहा है, और ये सारी टेक्निक्स हैं। क्या इससे पहले नहीं होता रहा? आप मुझे बताएं, जो इससे पहले बारियां ले लेकर गए वो क्या करके गए? कशकोल तोड़ो, मुल्क संवारो, रोटी कपड़ा और मकान, लोगों को ना रोटी दी, ना कपड़ा छोड़ा उनके तन पे, ना उनको जो है उनके सर पे छत रहने दी। वो सब पहले सब करते रहे हैं। फिर जब उनके आने का टाइम होता था तो, और जब जाने का वक्त होता था, वो भी यही करते थे। तो ये एक बाकायदा पूरी मुनज्जम तरीके से वो एक स्क्रिप्ट होता है, वो स्क्रिप्ट पे अमल हो रहा है, वैसे चल रहा है। तो अब वो जो ताकतवर जो पीछे जो माफियाज हैं, वो जो लेकर आते हैं, वो जो इनको सारी चीजों को आगे करते हैं, अब वो दूसरा चेहरा लेकर आएंगे तो इनको इनकी रुखसती हो रही है, ये जाकर बैठ जाएंगे। आप जिस तरह से इनसे पिछले वालों को जेलों में नहीं डाला गया और वो आजाद घूम रहे हैं,
इनको भी कोई नहीं डालेगा, ये केस कितने ही निकल के सामने है, साबित कुछ नहीं होगा। आप देखें हमारे यहाँ खुद कॉलर्स कहते हैं साबित नहीं हुआ जी। अच्छा, साबित ना होने से क्या मकसद है? एक आदमी साफ सुथरा हो गया? मतलब एक आदमी यही अगर बात। दिन दहाड़े रोड पे किसी को कत्ल कर देता है, सबने देखा, मगर अगर कोई गवाही नहीं देता उसके खौफ की वजह से या उसकी जो माफिया उससे डर के, तो क्या वो इंसान अल्लाह के रसूल के सामने, आवाम के सामने बड़ी जिम्मा है? उसने नहीं किया, सबने देखा उसने बिल्कुल। किया है। तो हमारे किया लोगों की आदत है, वो कहते हैं जी अदालत से साबित नहीं है, अदालत से वो भी साबित नहीं थे, अदालत से ये भी साबित नहीं होंगे। आप देखें ये पूरा स्क्रिप्ट है, ये पूरा स्क्रिप्ट है। मैं ये कॉन्फ्रेंसेस कर लेना, लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसें होना, ये मैं कहता हूं ये तमाम चीजें एक तरफ, एक सादा सा सवाल करता हूं, क्या आपके इस दौर में लोगों की जिंदगी अजीरन हुई है या आसान हुई है? इसका जवाब दे दें। सही मैं नहीं बात। पूछता पानी का क्या किया, आपने खेलों का क्या किया, आपने सेहत का क्या किया, आपने तालीम का क्या किया, आपने फला का नहीं। मैं पूछता हूँ ऑल टुगेदर मिला के तमाम चीजों को, इंसान की जिंदगी पाकिस्तानी की आसान की आपने या अजीरन कर दी? उसका जवाब दे दें, यस एंड नो। बिल्कुल। अवामी समझ आपके सामने। और बिल्कुल ये तो सबके सामने है कि ये जो पहले कौमें हमारे साथ थी, बल्कि साथ क्या 1971 के बाद बांग्लादेश जब से अलग हुआ है, अब हमारा रुपया और उनका टका, टके की कीमत जो है वो हमसे ज्यादा है। इवन चले वो बांग्लादेश तो फिर चले, एक स्टेबिलिटी रही या एक तवातर रहा, अफगानिस्तान की जो करेंसी है वो हमसे ज्यादा बेहतर है, जहां पर रही 40-50 साल से जंग जारी है। तो ये सूरत हाल है, ये कि हम आगे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं। और जो 26,000 अरब रुपए जो कर्जा था, अब 43-44 हजार अरब रुपया कर्जा हो गया। कहा जा रहा है कि ये कर्जा हमने उतारा भी है, उतारा है तो ये कम नहीं हुआ, बढ़ता चला जा रहा है। एक मोज़ेस स्कॉलर भी आ गए थे कि मैं खुद वाकई हिसाब लगाने से कासर हूं कि अगर कर्जा उतारने के लिए कह रहे जी कर्जा उतर रहा है, तो वो उतर क्यों नहीं रहा? वो 26 से वो 48 तक 44 तक कैसे पहुंच गया? तो ये एक अजीब बात है। और दूसरा, दीगर आपने जमातों की बात की, ये पाकिस्तान मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़े क्राइसिस में है कि इन दिनों अब बिलावल साहब जो है वो ट्रैक्टर ट्राली मार्च कर रहे हैं, वो किसानों के लिए, जो कि खुद जो वो रिप्रेजेंट करते हैं, वडेरों को रिप्रेजेंट करते हैं, जो हजार एकड़ के मालिक हैं, नीचे हारी और गोठे हमारी सूरत हाल हमारे सामने है। उन्होंने जाहिर है अपने आप को बिजी रखना है, सियासतदान, और क्या करेंगे? एक सवाल कर रहा हूँ, चूंकि आप रहे भी है ना वहां, आपने बड़ा करीब से जी देखा हुआ है। मैं सिर्फ एक छोटा सवाल करना चाहता हूँ ताकि वो नाज़रीन भी बताएं, क्या सिंध के अंदर इनसे हटकर किसी और को आम आदमी वोट दे सकता है? सीधा सा सवाल है। तो जी हाँ, फिर क्या है? बिल्कुल सही। मतलब पंजाब में तो फिर भी बेदारी है, वहां तो दूसरी पार्टियां भी जीतती हैं, यहां से तो कोई और पार्टी जीती नहीं रही। जी क्यों? हाँ, लोग उधर जानते हैं तो कि वोट, कॉन्सेप्ट ही नहीं है ना, उधर तो कॉन्सेप्ट फिर ही नहीं। एक कॉल ले लूं फिर इस पे वाइंड अप करेंगे इसी इशू पे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई जनाब और मूसी भाई, दोनों को माशाल्लाह मेरी तरफ से बहुत सलाम। माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। वालेकुम अस्सलाम। मैं काफी देर से आपका प्रोग्राम देख रहा था, पहले तो मैंने सोचा कि शायद हो सकता है ये इस तरह की चीज जो है डिस्कस करना इस प्रोग्राम में ऑनलाइन, वो भी पब्लिक के सामने शायद हो सकता है। लॉन्ग डिस्टेंस कॉल है, नाज़रीन माजरत चाहते हैं कि थोड़ा सा नेट जो है वो थोड़ा सा कमजोर पड़ रहा है और आपकी आवाज जो है वो मुनक़ता हो रही है। जूम कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। जो वन टाइम एजेंडा था वो हालिया जो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो बयान, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं अगर हुकूमत से जब मैं बाहर जाऊंगा तो मैं और खतरनाक जो है वो हो जाऊंगा, क्योंकि ये काफी, और इसके ऊपर काफी बहस मुबाहिसा होता रहा कि इस वक्त, क्योंकि एटमी ताकत के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर अगर ऐसी बात करें कि मैं ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा, तो वो खतरनाक कि क्या किस माने क्या है इसके, चीजें मानी हो सकते हैं, और क्या क्या कुछ ऑप्शन जो हैं वो खान साहब जो हैं या पीटीआई या जो बाकी उनके जो हमनवा हैं वो क्या क्या ले सकते हैं। तो जो एक, मैं सिर्फ बगैर किसी का नाम लिए कि उस मीटिंग में कौन कौन शामिल था, तो जो, लेकिन जिस वो
کنکلوژن کے اوپر آئے. انہوں نے کہا کہ جو الٹیمیٹلی اس وقت بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب اگر حکومت سے باہر آ جاتے ہیں یا ان کی ٹرم ختم ہو جاتی ہے تو راول پنڈی کا جو ایک بڑا ایریا جو کہ بڑا اسٹریٹجک ایریا ہے اس میں خان صاحب جو ہیں جو کہ اسپیشلی جو نالا لئی کا جو ایریا ہے وہاں پہ خان صاحب کوئی ایک نکر یا جانگیا پہن کے تو ہاتھ میں ڈنڈا پکڑ کے جو ہے وہ وہاں پہ گشت کرنے کا جو کام ہے وہ لے سکتے ہیں. اور جو بھی وہاں پہ کوئی شخص جو ہے وہ ارد گرد گزرے گا اس کو وہ ڈنڈا ماریں کر سکتے ہیں کہ بھائی میں تمہیں ڈنڈے ماروں گا, کیونکہ باقی جتنے بھی وہ کام جو کر سکتے تھے اس قوم کے ساتھ جو تباہی کرنے کا وہ تو کر چکے ہیں. بالکل. لیکن جو آخری جو آپشن جو رہتی ہے وہ یہی ہے کہ ایک ہمارے جو خان صاحب باہر آ جائیں حکومت سے, اور اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم اس بات کو سوچیں, اگر ذرا اس کو تخیلاتی سوچیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے اپنی سر جو ہے وہ شیو کروا لیا ہو, گنج کروا لیں, اور ایک نکر پہن کے ایک 80 سالہ جو شخص جو ہے وہ ایک ڈنڈا ہاتھ میں پکڑ کے عام عوام جو ہے جو بھی نالا لئی کے ارد گرد گزرے. اور نالا لئی جو ہے وہ بڑا اسٹریٹجک ایریا ہے کیونکہ نالا لئی کا ایک جو سائڈ ہے وہ آرمی ہاؤس اور چکلالہ اسکیم 3 کو اسپیشلی لگتا ہے. آپ دیکھیں کہ اگر کوئی جو ریٹائرڈ جرنیل جو ہیں وہ صبح وہ نکلے ہوئے ہوں وہاں پہ واک کرنے کے لیے تو وہ پیچھے پڑ جائیں. چلیں, آپ کا صحیح ہو گیا, پوائنٹ آ گیا سر, بہت شکریہ. آپ کی کال کا ٹائم بالکل ختم ہونے کو ہے اور یقیناً کچھ ایسی خواہشات ہیں, انہوں نے تھوڑا سا ایک ڈرامائی پکچر پیش کی کہ عمران خان صاحب کی سلیے میں ہو, لیکن خود ان کو یہ زوم ہے کہ شاید وہ بس چراغ رگڑیں گے یا کچھ اپوزیشن میں وہ زیادہ خطرناک ہے. تو یہ ایک بحیثیت پرائم منسٹر ایک عجیب و غریب بیان ہے کہ وہ خطرناک بننے کے لیے ان کو اپوزیشن میں رہنا وہ زیادہ سوٹ کرتا ہے. لیکن اگر ہمدرد بننا ہے, عوام کا ہمدرد بننا ہے, عوام کے لیے کچھ بھلا کرنا ہے, تو پھر تو اقتدار میں آپ نے وہی بات ہے نا کہ 100 جوتے بھی کھائے 100 پیاز بھی کھائے. آپ نے اتحاد بھی کر لیے ان لوگوں کے ساتھ جو چور ڈاکو آپ ان کو کہتے رہے, قاتل کہتے رہے, وہ بھی آپ نے کیا. اور اب آپ کہہ رہے کہ جی میں خطرناک جو ہے وہ اپوزیشن میں رہ کے زیادہ, یا میں جب اتروں گا تو پھر زیادہ خطرناک ثابت ہوں گا. تو یہ چیز اب ان کی سمجھ سے باہر ہے. اب وہ کیا سوچ رہے ہیں اور کس حد تک وہ ملک میں وہ ایک عجیب تہو بالا کر سکتے ہیں, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن پھر بھی اتنی ساری ان کی نادانیوں خامیوں کے باوجود ابھی بھی عوام جو ہے وہ سوچنے پہ مجبور ہیں کہ شاید ان کی یادداشت کوئی واپس آ جائے. لیکن جو پچھلے جو ادوار گزر چکے ان سے وہ توبہ کر رہے ہیں. وہ مریم صاحبہ جو ایک سیاسی زرداری صاحب کو وہ فالو کریں گے, تو یہ ساری چیزیں عوام ان کے سامنے ہے. عمران خان کوئی 10% اپنی پرفارمنس بہتر کر لیں تو شاید عوام جو ہے وہ جہاں 30 سال کی ایک لگاتار لوٹ مار ہے اور جی ناظرین ایسے ان کے وزیر مشیروں کی جی ناظرین بالکل بات بالکل صحیح ہے. اور یہ ساری یہی باتیں ہماری شاید ہمارے عوام کی جو ہے وہ یادداشت بھی کمزور ہے. اور یادداشت جو ہے وہ کمزور ہے ہمارے عوام کی, اور وہ ہر 5-10 سال کے بعد بھول جاتے ہیں. اور یہ انہوں نے ثابت بھی کیا ہے. اس سے پہلے جو پارٹیز آتی رہی ہیں وہ ہمیشہ یہی ہوتا رہا ہے. انہوں نے کبھی کام جو ہے وہ عوامی امنگوں کے حساب سے نہیں کیا, اور ہمیشہ انہوں نے ملبہ ڈالا کسی پہ اور کہا کہ اب آپ ووٹ دے دیں, اب آپ دیکھیں آپ کو جو ہے وہ. مجھے آج تک یاد ہے پیپلز پارٹی نے کہا تھا لیاری کو وہ فرانس بنائیں گے, پیرس بنائیں گے. اب آپ بتائیں جس نے لیاری دیکھا ہے, مطلب وہ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ اس کو پیرس بنائیں گے کیسے؟ مطلب وہ فارمولا مجھے بتا دیں, آپ اس کو پیرس کیسے بنائیں گے؟ مطلب وہ جس طرح کا علاقہ, مطلب یہ سیاسی نعرے ہیں, یہ حربیں ہیں, لوگوں کی غربت کے ساتھ, لوگوں کی کم علمی کے ساتھ کھیلنا, ان کے جذبات سے کھیلنا کہ جی اس دفعہ جو ہے وہ آپ کے اوپر جو ہے وہ دودھ اور شہد کی نہریں جو ہے وہ جاری ہونے والی ہیں, اور آپ کے اوپر جو ہے وہ من و سلوہ بے چین ہے آپ کے اوپر نازل ہونے کے لیے. یہ ان سے ووٹ لینے ہیں دکھاوے کے لیے. مگر میرا ماننا تو یہ ہے کہ
ना ये वोट से आते हैं, और ना वोट अगर आप नहीं भी डालेंगे ये तब भी आ जाएंगे, क्योंकि मैं इस चीज का चशमदीद गवाह हूँ कि जितने इंतकाल कर गए लोग होते हैं उन सबके भी वोट पड़ा करते थे। तो किसी को पोलिंग स्टेशन जाने की जहमत वो करे या ना करे, वोट तो आपका डल ही जाता है, बल्कि कब्रिस्तानों से भी लोग आकर जो है वो वोट डलवा जाते हैं। तो ये सारा मामला जो है वो इसके हकाइक कुछ और है। सियासी मंजरनामे पर वही बातें हैं जो खबरों में आएंगी और हम उसके ऊपर बात करेंगे, मगर अगर हकाइक के ऊपर बात करें तो बड़ी तकलीफदेह हैं। और ये कायद का पाकिस्तान और मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान, हमारे अजीम कायद का, वो जो है वो उस डगर के ऊपर नहीं है। ये पूरा एक माफिया बेस्ड सिस्टम है और उसमें मुझे कहने में कोई झिझक नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही है। जो ना आवाम के लिए कोई आता है ना आवाम का उनको दर्द होता है। तो ये इसलिए लोग भी जो है वो फारूक भाई, वो लोग कहते हैं ना आवाम ऐसे हो गए, तो लोग बेहिस हो जाते हैं ना, फिर लोग क्या करें, लोग क्या करें, मतलब लोगों को मालूम है कि अगर मैं खड़ा हूंगा बात करूंगा मार दिया जाऊंगा और फिर कल कोई पूछेगा भी नहीं, तो लोग कहते हैं बस ठीक है जैसा चल रहा है वो चलने दो। तो ये सारे मामला हैं। दिहाड़ी में अपना टाइम पास, जो हमारे पास जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, या इवन एक इदारा, एक अदलिया के ऊपर ही हम बात दोबारा करेंगे। कल इमरान खान ने कुछ चीजें ठीक भी कही, अदालतों से उन्होंने कहा, जजिस से कहा कि खुदा के लिए जो एक पेंडिंग मामला कई साल से, शायद वो कुछ अमाउंट भी बता रहे थे कि 2,500 अरब रुपया वो उसको अभी निकलवाने के लिए वो मामला तो उन्होंने स्टे ले लिया है, जो भी माफियाज हैं। एक तो ये है, और कुछ इस्लाहात भी लाने की बात करें कवानीन की, कि जो फौजदारी केसेस हैं वो 9 महीनों के अंदर उसका फैसला आ जाना चाहिए। और बाकी ये जो जजिस देख रहे हैं, हमारा मलबा ठीक है डलता है, एक आंसरेबल है प्राइम मिनिस्टर, लेकिन जस्टिस कयूम से लेके ये जस्टिस शमीम तक के जिन लोगों की कब्रों में पांव पहुंच गए हैं, वो आके यहाँ पे बयान अल्फी देते हैं, लिखवाते हैं, कहते जी जमीर जाग गया, मेरी बीवी की वसीयत थी। तो भाई आपने लंदन में आके वो बयान अल्फी लिखवाना था, आप इतना छुपा के रखना था, तो वो कबर भी रख देते हो। मदीने जाकर मीटिंग करती हुई तो तस्वीरें वायरल हुई, मदीने जाके, तो ये सारे मदीने में जाकर बैठे हैं, मतलब जी हाँ। तो ये जमीर इनके यहाँ उधर जागते हैं जी, वो रायवन जागते हैं, जाके मियाँ साहब का जो है महल है वहां पे जाते उमरा, या मक्के मदीने या आउटसाइड जाके वो अपने मुलाकातें करते हैं। तो ये बहुत बड़ा एक माफिया जरूर है, लेकिन इमरान खान साहब ने भी बजाय कि वो अपनी डगर पे चलते रहते, मेन उनके ऊपर जो गिला कह लें या उनकी जो बड़ी खामी नजर आई है वो यही है कि बजाय के उस सारे गन को साफ करते, इस तरफ भी उस तरफ भी, जो अपने साथ है उस तरफ भी, जो दाएं हाथ है या अपोजिशन में उस तरफ भी, वो अगर गन को साफ करते और अगर नाकाम हो जाते तब वो निकलते। आज वो कह रहे हैं कि मैं खतरनाक साबित होऊंगा, 2, 2.5 साल 3 साल पहले कहते, बल्कि इवन चले जब इनको अदम एतमाद, या वो गिलानी साहब जब सेनेटर बन गए, 8-10 बंदे इनके टूट के पैसे लेके इन्होंने इनके खिलाफ, हफीज शेख के खिलाफ वोट दे दिए, उस वक्त ये खतरनाक बन जाते तो शायद अवाम इनको हाथों हाथ लेती। लेकिन जहां पर आप देख रहे हैं, एक किसी तजियाकार बड़ा सही कह रहा है कि जहां चारों सूबों की तरक्की में बुजदार साहब पहले नंबर पे आ रहे हैं, तो उस तरक्की का म्यार देख ले फिर वो क्या होगा, बताएं अब देख लें फिर वो सूरत-ए-हाल क्या, किस बदतरीन सूरत-ए-हाल होगी कि वो फर्स्ट आए। टाइम खत्म हो गया, नंबर हट गया जी। मुसीब भाई क्या फरमाएंगे? नहीं बिल्कुल, देखें यही है, मतलब इसके हकायक जो है ना बड़े तल्ख हैं, और ये कोई एक नहीं है। जिस तरह से आपने कहा ना कि सारे जज तो सारे तो खराब नहीं हो सकते, सारे सियासतदान भी खराब नहीं हो सकते, सारे जो है वो तमाम जो है वो सियासी कारकुन खराब नहीं हो सकते। हर जगह से मिला के 5-6 लाख लोगों ने मिलकर पाकिस्तान को जकड़ा हुआ है बुरी तरह से। जब तक इनसे जान नहीं छूटेगी पाकिस्तान में ये बहस होती रहेगी। हम आज भी बहस कर रहे हैं और आइंदा 20 साल बाद भी ऐसे ही बहस हो रही होगी, क्योंकि मैं बचपन से ये बहस देख रहा हूँ और ये बहस इसी तरह से होती है। उस वक्त भी लोगों को उम्मीद थी कि ज़ियाउल हक जाएगा तो ठीक हो जाएगा, फिर पीपल्स पार्टी जाएगी ठीक हो जाएगी, फिर कहते हैं नून जाएगा, मिठाइयां बांटते रहे, जो भी आए मिठाइयां बांटी। अभी भी मिठाई बांट कर और फिर आगे जो है वो फातिहा हो रही होगी, कहीं इधर ये हो गया वो हो गया। बहरहाल अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, इंशाअल्लाह अगर हम अपने अमाल अच्छे कर लें तो परवरदिगार भी कशाइश जो है वो जारी करेगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया भाई आगा अली मूसी आपका, और द फोकस कल लाएंगे नाज़रीन वो अपने टाइम के मुताबिक, और मेरी आपकी मुलाकात
अब कल शाम तकरीबन 5:30 बजे होगी प्रोग्राम इवनिंग आवर में भी, और तब